الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وقال تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا وقال النبي صلى الله عليه وسلم من اتبع سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام انسانی تاریخ تو تقریباً 6000 سال پرانی ہے انسان 6000 سال سے چلے آتے آ رہے ہیں لیکن بیچ میں 600 سال اور تقریباً 6 صدیاں ایسی گزری ہیں کہ انسان تو تھے لیکن انسانیت نہیں تھی انسان اور حیوان دونوں برابر ہوئے بیٹھے تھے انسانیت نام کی چیزوں کوئی نہیں تھی ظلم لوٹ کھسوٹ کا ماحول تھا انارگی رواج پا چکی تھی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو دنیا سے گزرے 571 سال بیت چکے تھے تو اس دوران میں نے عرض کیا کہ انسان تو تھے لیکن انسانیت نہیں تھی جو پیسے والا ہوتا طاقت والا ہوتا وہ معاشرے کے اندر بڑا ہوتا ظالم بن جاتا تھا سردار بن جاتا تھا جھوٹ کا اور لوٹ مار کا بازار گرم تھا ہم تو محنت کر کے پیسے کماتے ہیں وہ لوگ لوٹ مار کر کے پیسے کمایا کرتے تھے ہم کھیت میں ہل چلا کے پیسے کماتے ہیں وہ انسانی کھوپڑیوں کے مینار بنا کے پیسے کمایا کرتے تھے ہم پیسے سے پیسہ بناتے ہیں خون پسینہ لگا کے پیسہ بناتے ہیں وہ ایک دوسرے کو قتل کر کے پیسہ کمایا کرتے تھے ان کے یہاں یہ چیزیں عام تھی اور عورتوں کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا تھا ہندو معاشرے میں تو عورت کو ستی کر دیا جاتا تھا خاوند کے انتقال کے بعد عورت ایک جانور سے زیادہ حیثیت نہیں رکھتی تھی جانور کو بھی لوگ پال لیا کرتے تھے پروان چڑھایا کرتے تھے اور باعزت طریقے سے ذبح کر دیا کرتے تھے لیکن وہاں تو عورت کو زندہ جلا دیا جاتا تھا ستی کر دیا جاتا تھا اور عرب کے معاشرے میں جب بچی 6 سال کی ہو جاتی تو اس کو بنا سوار کے زمین کی نظر کر دیا جاتا تھا زندہ زمین میں درگور کر دیا جاتا تھا اور کیسے لوگ تھے کہ آپس میں اگر کسی عورت کے خاوند کا انتقال ہو جاتا تو عورت کو آگے بیاہ نہیں جاتا تھا تاکہ اس کی میراث کسی اور کے پاس نہ چلی جائے اس کی میراث بھائیوں ہی میں رہے بھائی اس کو اپنے گھر بٹھا لیا کرتے تھے اور ایک دوسرے کی کھوپڑی میں شراب کو پینا پسند کرتے تھے جو جتنا بڑا سردار ہوتا اس کے پاس بڑے بڑے طاقتور لوگوں کی کھوپڑیاں ہوا کرتی تھی بجائے گلاس کے کھوپڑیوں میں شراب پیش کی جاتی تھی اور کیسے لوگ تھے اور جو بچوں کے ساتھ ظلم زیادتی غلامی کو انہوں نے رواج دیا بچوں کو لوٹ کے قافلوں سے بچوں کو لوٹ کے منڈیوں میں جا کے بیچ دیا جاتا تھا باندیوں کو انہوں نے رواج دیا بہرحال ایک عجیب سی انسانیت تھی اور عرب معاشرے میں تو یہ مشہور تھا کہ جا رہے ہیں راستے میں کوئی پتھر نظر آیا بڑا اچھا ہے تو اس پتھر کو خدا بنا لیتے تھے کہ یہ تو ہمارا خدا ہے یہ ہمارا دیوتا ہے اور آگے جا کے
اگر قضائے حاجت کی ضرورت پیش آتی تو انہی پتھروں سے استنجا کر لیا کرتے تھے. ایسا گرا پڑا معاشرہ تھا, ایسے معاشرے پہ ایسا گرا پڑا معاشرہ تھا کہ ایک نبی نے, نبی کو پتہ چلا کہ ایک آدمی نے اپنی بیٹی سے نکاح کر لیا ہے, تو نبی نے جا کے اس آدمی کو سمجھایا, دیکھو خدا سے ڈر, ایسا نہ کر. تو وہ آدمی گھر گیا, گھر سے تلوار لا کے نبی کا سر قلم کر کے کہنے لگا کہ مجھے میری خواہش کو پورا کرنے سے روکتے, تمہاری یہی سزا ہے. اس بات پہ نبی کا قتل کر دیا. ایک ایک دن میں یہود نے 70-70 انبیاء کو قتل کیا, ایک ایک دن میں, ایک ایک دن میں. اور عرب معاشرے کی تو صورت حال یہ تھی, ایک صحابی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس تشریف لائے اور آ کے اپنا جو واقعہ سنایا اور کہہ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جب سے یہ واقعہ پیش آیا مجھے چین نہیں آتا ہے, رات کو نیند نہیں آتی ہے, زندگی سے سکون ختم ہو گیا. آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے بھی سناؤ. کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں ایک لمبے سفر پہ تجارت کے لیے چلا گیا, میری غیر موجودگی میں جب میں سفر پہ گیا اللہ نے مجھے اولاد دی, لمبے عرصے کے بعد واپس آیا تو میں نے گھر میں آ کے دیکھا ایک چھوٹی بچی گھر میں کھیل رہی ہے. تو میں نے بیوی سے پوچھا کون ہے, تو میری بیوی نے خوف کے مارے مجھ سے حقیقت کو چھپایا, کہنے لگی ہمارے پڑوسیوں کی بچی ہے, میں نے پالنے کے لیے پرورش کے لیے لی ہے, تمہاری بچی نہیں ہے. میری بیوی کو یہ خوف تھا, اگر میں نے بتا دیا کہ تمہاری بچی ہے تو میرا خاون میری بچی کو زندہ درگور کر دے گا. تو میں نے حقیقت کو چھپا کے کہنے لگا, میری بیوی کہنے لگی کہ یہ ہمارے پڑوسیوں کی بچی ہے, میں نے تربیت کے لیے لی ہے, میں پال پوس رہی ہوں. تو وہ صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بچی مجھے اتنی اچھی لگی کہ میرے ساتھ کھیلتی اور میرے ساتھ باتیں کرتی تھی, میں اس کو اپنی باہوں میں اٹھا کے جھولے دیا کرتا تھا, گود میں اٹھا کے باہر لے کے جایا کرتا تھا. جب میری بیوی نے دیکھا کہ اب یہ باپ بیٹی میں بڑی انڈرسٹینڈنگ ہو گئی ہے, تو میری بیوی نے ایک دن حقیقت بتائی, کہنے لگی جانتے ہو یہ کون ہے, یہ تمہاری بیٹی ہے, وہ تمہاری بیٹی ہے. بس یہ بتانا تھا کہ شرمندگی, آر اور شرم نے مجھے گھیر لیا, اور اس دن سے مجھے یہ وسوسے آنے لگے کہ اس بچی سے نجات کیسے حاصل کی جائے, اس سے جان کیسے چھڑائی جائے, یہ میرے سر پہ ایک داغ لگ گیا, اس کو کیسے دھویا جائے. اس دن سے میں پروگرام بنانے لگا کہ اس بچی سے نجات کیسے حاصل کرنی ہے. تو میں نے ایک دن اپنی بیوی سے کہا کہ میں اپنی بیٹی کو اپنے قبیلے لے کے جانا چاہ رہا ہوں, وہاں اس کو قبیلے میں گھماؤں گا پھراؤں گا اور کچھ دن وہاں پہ رہے گی. تو میری بیوی کچھ خطرہ کی بو محسوس کر کے کہنے لگی کہ میرے میاں, یہ جو میری بیٹی ہے یہ تمہارے پاس میری امانت ہے, اسے ضائع نہ کرنا, یہ تمہارے پاس امانت ہے, ضائع نہ کرنا. میں بیٹی کو لے کے وہاں سے گیا, تو راستے میں جب جنگل آیا تو میں نے گڑھا کھودنا شروع کیا, اور میری معصوم بچی میرا گڑھا کھودنے میں میرا ہاتھ بٹا رہی ہے, میرا ساتھ دے رہی ہے, میرا ہاتھ بٹا رہی ہے, مجھے اوزار پکڑاتی ہے, میں مٹی نکالتا ہوں, اسی مٹی کو گڑھے سے نکال کے باہر ڈالتی ہے, لیکن اس بچی کو نہیں پتا یہ گڑھا میں اسی کے لیے تیار کر رہا ہوں, اس گڑھے میں میں اسی کو زندہ درگور کرنے والا ہوں. جب گڑھا اتنا کھود دیا کہ بچی کو اندر دفن کیا جا سکتا تھا, تو میں نے بچی کو اندر ڈال دیا. اور مجھے کہنے لگے ابا جان کیا کر رہے ہیں, تو میں نے کہا بیٹی اپنی شرمندگی اور عار کو دور کرنے کے لیے تجھے زمین میں زندہ دفن کرنا میرے لیے ضروری ہے, ورنہ معاشرہ مجھے جینے نہیں دے گا, تو بیٹی میں تجھے دفن کرنے جا رہا ہوں. تو جب میری بچی نے یہ سنا, جو آج تک مجھ سے لاڑ پیار کرتے نہیں تھکتی تھی, اپنی قبر کھودنے میں بھی میرا ساتھ دے رہی ہے, تو مجھے کہنے لگی ابا جان میں آپ کی بیوی کی امانت ہوں, مجھے ضائع نہ کرنا, آپ کی بیوی نے آپ سے کہا تھا یہ میری بیٹی امانت, اسے ضائع نہ کرنا, ابا جان آپ مجھے واپس امی کے پاس لے جائیں, میں آپ کی بیوی کی امانت ہوں, مجھے ضائع نہ کرنا.
تو وہ صحابی کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے میری بچی کی چیخیں اور گونجیں جو اس کو میں نے دفنا دیا آج تک سنائی دیتی ہیں، مجھے سکون نہیں لینے دے رہی. یہ معاشرہ تھا، یہ صورتحال تھی. اپنی 6 سال کی بچی 7 سال کی عمر کو پہنچا کرتی، زمین کے حوالے کر کے آ جایا کرتے تھے. ایسی سسکتی انسانیت پر، ایسے لوگوں پہ اللہ تعالیٰ کو رحم آیا، اور اللہ تعالیٰ نے ایسے لوگوں کے لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کے بھیجا. اللہ قرآن میں احسان جتلا رہے ہیں، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، اے لوگو میں نے تم پر احسان کیا کہ میں نے اپنے محبوب، اپنے حبیب محمد مصطفیٰ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہاری طرف بھیج دیا. احسان کیا، من کا لفظ استعمال کیا، لقد من اللہ. من کے دو ترجمے ہوتے ہیں، ایک ترجمہ ہوتا ہے احسان کرنا، ایک من کا ترجمہ ہوتا ہے مٹھائی. مٹھائی اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل والوں کو کہہ رہے ہیں نا، وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى، میں نے تمہیں آسمان پر نمکین چیزیں بھی اتاری، سلوہ بھی اتارا ہے، بٹیر اور من اتارا ہے. من یہ مٹھائی ہوتی تھی، یہ درخت کے اوپر شیرہ کی طرح یہ مٹھائی لگ جایا کرتی تھی، شہد کی طرح، شیرے کسی طرح، اور یہ اس کا ذائقہ میٹھا تھا، اس کو وہ پی لیا کرتے تھے، کھا لیا کرتے تھے. تو من کا ایک ترجمہ مٹھائی بھی ہے. تو اس آیت کی تفسیر یہ بنے گی گویا کہ اللہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ تم تڑپ رہے تھے، انسانیت سے دور تھے، تم تباہی کے دہانے پہ تھے، وَكُنْتُمْ عَلَى شَفَا حُفْرَةٍ مِّنَ النَّارِ فَأَنقَذَكُم مِّنْهَا، تم ذلت اور رسوائیوں کی گھاٹیوں میں پڑے ہوئے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو تمہارے درمیان بھیج دیا، تو تمہیں خوش ہو جانا چاہیے، گویا کہ تمہارے منہوں کو مٹھائی سے بھر دیا، شیرینی سے بھر دیا. یہ ترجمہ اس کا ہوگا. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے رحم فرمایا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو نبی بنا کے بھیجا. اور پھر ہمیں کیا کہا، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم، میں سے نبی تم میں بھیج رہا ہوں جو تم میں سے ہے، جو تمہاری طرح انسان ہے، تمہاری طرح ہی کھاتا ہے، تمہاری طرح ہی پیتے ہیں، تمہاری ہی طرح سوتے ہیں، تمہاری ہی طرح انہیں بھی بہت سارے تقاضے حاجات پیش آئیں گی، تمہاری ہی طرح شادی بیاہ بھی کریں گے، تمہاری ہی طرح اولاد بھی ہوگی، تمہاری ہی طرح ان کی اولاد مرے گی بھی، تمہاری ہی طرح وہ خود تکلیفوں غم کے پہاڑیوں سے اور گھاٹیوں سے گزریں گے بھی. وہ فرشتے نہیں ہیں کہ اگر وہ فرشتے ہوتے تو تم یہ کہتے کہ وہ تو فرشتے یہ سارے کام کر سکتے ہیں، ہم انسانوں کا یہ کام کیسے کریں. تو تم میں سے میں نے ایک نبی کو بھیجا ہے، لیکن وہ تم میں سے کیسے ہیں کہ جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں، قلبت مشارق الارض ومغاربها لم ارى اجمل احسن اکمل من محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام مسجد اقصی میں تشریف لے کے گئے ہیں، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے استقبال میں 1,25,000 انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام موجود ہیں، اور آسمان تک صفیں بنی ہوئی ہیں، فرشتوں نے صفیں بنائی ہوئی ہیں. اب مصلی خالی ہے، مصلی پر کون آئے؟ ہر نبی کی خواہش تھی کہ میں مصلی پہ آؤں. تو جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاتھ کو پکڑ کے مصلی پہ کھڑا کیا اور کہنے لگے، اللہ کی قسم جب سے اللہ نے زمین بنائی ہے میں نے مشرق مغرب کا چپا چپا چھان مارا ہے، لیکن آپ سے زیادہ کمال والا، آپ سے زیادہ جمال والا، آپ سے زیادہ حسن کا پیکر میں نے کسی کو نہیں دیکھا، اس وجہ سے اس مصلی پر کھڑا ہونے کے حقدار آپ ہی ہیں. تب سے آپ کا لقب بنا امام الانبیاء، اس وقت سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو امام الانبیاء کہا جاتا ہے. ان کے بارے میں حضرت حسان بن ثابت فرما رہے ہیں، واحسن منک لم تر قط عینی واجمل منک لم تلد النساء خلقت مبرئا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. قیامت تک آنے والا جتنا نعتیہ کلام کہا جائے گا وہ سارا ایک پلڑے میں رکھا جائے، اور حضرت حسان کے یہ 4 مصرے ایک پلڑے میں رکھے جائیں، تو قیامت تک کے نعتیہ کلام پہ بھاری ہوں. اتنا بلند تخیل حضرت حسان بن ثابت کا گیا ہے. کیا کہہ رہے ہیں، وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَقَتْ تُعَيْنِ، کہ آپ سے زیادہ حسین کبھی کسی آنکھ نے دیکھا نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ نے یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا سارا حسن ظاہر کر دیا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا سارا حسن چھپا لیا. حضرت وہب بن منبہ فرماتے ہیں،
اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے سارے حسن کو چھپا لیا، ذرا سی جھلک کو ظاہر کیا. اگر اللہ اپنے حبیب کے حسن کو ظاہر کر دیتے تو انسان کی آنکھ میں اتنی طاقت اور تاب نہیں ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن کو دیکھ کے وہ زندہ رہ سکیں. اللہ نے حسن چھپا لیا. تو حضرت حسان فرما رہے آپ سے زیادہ حسین پیدا کیوں نہیں ہوا؟ وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، آپ سے زیادہ جمال والا اعلیٰ نسب کسی ماں نے جنا کوئی نہیں ہے. آپ سے لے کے آدم علیہ الصلاۃ والسلام تک آپ کا سارا نسب و نام اللہ نے محفوظ کر دیا. آپ کا سارا سلسلہ نسب وہ محفوظ ہے، اللہ نے ہر ہر چیز کو محفوظ کر دیا. خلقت مبرئا من کل عیب، ہر چھوٹے بڑے عیب نقص کمی سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو پاکیزہ منزہ پیدا فرمایا. یہ جو اگلا شعر ہے نا، کَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ، یہ سارے مصروں کی جان ہے. گویا کہ اللہ نے آپ کو کیسے پیدا کیا؟ ایسے پیدا کیا گویا کہ رب محمد نے روح محمد کو اپنے سامنے کھڑا کیا اور رب محمد روح محمد سے پوچھنے، بتائیں میرے حبیب آپ کی آنکھوں کو کیسا بناؤں، بتائیں میرے حبیب آپ کے لبوں کو کیسا بناؤں، بتائیں آپ کے زلفیں کیسی بناؤں، بتائیں آپ کے ہاتھ کیسے بناؤں، بتائیں آپ کے پاؤں کیسے بناؤں، بتائیں آپ کا سارا وجود کیسا بناؤں. گویا کہ رب محمد پوچھتے جا رہے ہیں اور روح محمد بتاتے جا رہی کہ میرا رب مجھے ایسا سا بنا. تو اس وجہ سے یہ اللہ تعالیٰ نے ایسا بہترین اور ایسے کامل اکمل نبی ہمیں دیے ہیں. تو پھر اللہ ہمیں کیا کہہ رہے ہیں؟ ہر انسان کی فطری خواہش ہوتی ہے، جو جس فیلڈ میں جانا چاہتا ہے وہ اس فیلڈ میں اپنے سے بڑے کو دیکھتا ہے. کوئی آدمی ٹیچر بننا چاہ رہا ہے تو ٹیچنگ کی لائن میں دیکھتا کہ مجھ سے بڑا ٹیچر، باکمال ٹیچر دنیا میں کون گزرے ہیں، بڑے بڑے ٹیچرز دنیا میں کون گزرے ہیں کہ جن کو فالو کر کے میں اس لائن کے اندر ایک ماہر بن سکتا ہوں، میں اس ٹیچنگ کی لائن میں کمال پیدا کر سکتا ہوں. آدمی تجارت شروع کرتا ہے تو بزنس مین چاہتے ہیں کہ بڑے بڑے ٹاپ کے بزنس کون سے گزرے ہیں تاکہ ان کے رولز کو اپلائی کر کے میں بھی ایک بڑے اچھے پیمانے کا بزنس مین بن جاؤں. ایک آدمی جو ہے وہ اولاد کی تربیت کرنے جانا چاہ رہا ہے تو وہ دیکھتا کہ تربیت کرنے کے طریقے کیا کیا ہیں، کس نے تربیت کرنے کے طور طریقے سکھائے ہیں، بڑے بڑے مربی اور بڑے بڑے وہ تربیت کرنے والے کون گزرے ہیں، ان کو دیکھتا ہے. تو ہر لائن میں آدمی اپنے سے بڑے کو دیکھتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قرآن کریم کے اندر ایک ایسی جامع شخصیت کے بارے میں بتایا ہے کہ اگر تاجر دیکھنا چاہیں تجارت کے اصول کیا ہیں تو آئیں میرے نبی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ بتائیں گے کہ ایک کامل اکمل تاجر کیسے بنا جاتا ہے. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، میں نے اپنے نبی کو بہترین نمونہ بنایا ہے، میرے نبی بہترین رول ماڈل ہیں، میرے نبی اسوہ حسنہ کا شاہکار ہیں، میرے نبی آئیڈیل ہیں. جو لوگ ان کو رول ماڈل بنا کے آئیڈیل بنا کے زندگی گزاریں گے زندگی کے کسی شعبے میں مار نہیں کھا سکتے، اور جو میرے نبی کو رول ماڈل ہٹا کے کسی اور کو رول ماڈل بنائے گا اور جو میرے نبی کو آئیڈیل سے ہٹا کے کسی اور کو آئیڈیل بنا کے زندگی گزارے گا وہ شخص زندگی میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا، کبھی ترقیاں حاصل نہیں کر سکتا. تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں یہ اعلان فرما رہے ہیں لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، میرے نبی بہترین رول ماڈل ہیں. تاجر لوگوں کو تجارت کرنی ہے تو میرے نبی نے تجارت کے اصول سکھائے ہیں، آئیں وہ آ کے ان سے تجارت سیکھیں. ٹیچروں کو پڑھانا ہے تو میرے نبی نے تعلیم اور تربیت کے طور طریقے سکھائیں، جائیں جا کے میرے نبی کی زندگی پڑھیں، پتہ چلے گا کہ تعلیم کیسے سکھائی جاتی ہے، تربیت کیسے کی جاتی ہے. ایک آدمی بڑا بن گیا تو میرے نبی نے بڑا بننے کے طریقے سکھائیں، بڑا بننے کے بعد بڑے لوگوں کی کیا کیا ذمہ داریاں ہوتی ہیں، جن کے ماتحت سینکڑوں ہزاروں لوگ کام کرتے ہیں تو بڑا کیسا سا ہونا چاہیے، راعی وہ کیسا سا ہوگا، وہ اس کے لیے طور طریقے بتائے ہیں. ایک آدمی جو ہے وہ اولاد کی تربیت کرنا چاہ رہا ہے تو میرے نبی نے والد بن کے اولاد کی تربیت کے طریقے سکھائے ہیں. ایک آدمی اولاد کی شادیاں کرنا چاہ رہا ہے تو میرے نبی نے ایک باپ بن کے اولاد کی شادیوں کے طور طریقے سکھائے ہیں. ایک آدمی وہ اپنے پڑوسیوں کے ساتھ زندگی گزارنے کے طریقے سیکھنا چاہ رہا ہے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے
پڑوسی مسلمان ہو تب بھی اس کے طور طریقے سکھائے ہیں، پڑوسی کافر ہو تب بھی اس کے طور طریقے سکھائے ہیں۔ ایک آدمی وہ جنگ جو ہے، جنگ پہ جانا چاہ رہا ہے، دشمن سامنے ہیں، دشمن اپنے ہو یا پرائے ہوں، دشمنوں کے ساتھ دشمنی کے طور طریقے سکھائے ہیں، حسن اخلاق سے کیسے پیش آنا ہے؟ آپ علیہ السلام نے حسن اخلاق کے طور طریقے سکھائے ہیں۔ کوئی گوشہ، کوئی پہلو ایسا نہیں ہے جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے چھوڑ دیا۔ کوئی جس انسان کو بھی رہنمائی چاہیے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کو پڑھ لیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی مبارکوں کو پڑھ لیں، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر ہر ادا، یہ وہ واحد شخصیت ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جن کی ہر ہر ادا کو، ہر ہر بات کو، ہر ہر عمل کو محفوظ کر لیا، ہر ہر آپ کے ہنسنے مسکرانے کو محفوظ کر لیا، آپ کے رونے کی اداؤں کو محفوظ کر لیا، آپ کے ہاتھ کے اشاروں کی اداؤں کو محفوظ کر لیا، آپ کے چلنے پھرنے کی اداؤں کو محفوظ کر لیا، آپ کے اٹھنے بیٹھنے کی اداؤں کو محفوظ کر لیا، آپ کے سونے لیٹنے کی اداؤں کو محفوظ کر لیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دشمنوں کے ساتھ طرز عمل کو محفوظ کر لیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی گھر کی زندگی کیسی ہے وہ محفوظ کر لیے، بازار کی زندگی کیسی ہے وہ محفوظ کر لیے، دوستوں کے ساتھ زندگی کیسی ہے وہ محفوظ کر لیے۔ کوئی طریقہ نہیں ہے جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے ہمیں ملتا نہ ہو۔ تو ہم کیوں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو چھوڑ کر کسی اور کو آئیڈیل بناتے پھرتے ہیں؟ کیوں ہم اپنے بچوں کو نہیں بتاتے کہ بچوں ہمیں جو کچھ ملے گا وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی سے ملے گا؟ ہمیں بڑا بننا ہے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے طور طریقے دیکھنے پڑیں کہ بڑا کیسے بنتے ہیں۔ ہمیں کامیاب انسان بننا ہے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھنا پڑے گا کہ کامیاب انسان کیسے بنتے ہیں۔ ہمیں معاشرے میں کوئی کردار ادا کرنا ہے تو ہمیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو دیکھنا پڑے گا کہ کردار ادا کرنے کے لیے کیا کیا کرنا پڑتا ہے، کیا کیا کرنا۔ الغرض بے شمار چیزیں، بے شمار چیزیں ہیں جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں عطا کر دی۔ میں ایک واقعہ سنا کہ بس ہم آگے بڑھتے ہیں، میں دو تین چیزیں ذکر کروں گا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک زندگی کا وہ حصہ کہ آپ نے، کیونکہ آپ کا تعلق تو پڑھنے پڑھانے کی لائن سے ہے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے تعلیم کے کیا کیا طور طریقے اپنائے ہیں، کس کس انداز میں صحابہ کو سکھایا ہے، اور تعلیم کے بعد نمبر دو چیز تربیت کے کیا کیا طور طریقے ہیں، تربیت کیسے کی جاتی، تربیت کیسے کی جاتی، اور تربیت کے بعد جب انسان بڑا ہوتا ہے، بڑا ہونے کے بعد اس کی زندگی میں اپنے بھی آتے ہیں، پرائے بھی آتے ہیں، خوشی غمی بھی آتی ہے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دور کو کیسے گزارا ہے، یہ آپ کے سامنے میں کچھ چیزیں ذکر کروں گا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو پہرے پہ مقرر کیا کہ آپ لوگ پہرا دیں، تو مدینہ منورہ میں کچھ صحابہ سرحد سے باہر نکل کے پہرا دے رہے تھے۔ ایک آدمی دور سے تلبیہ پڑھتا ہوا آ رہا، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک۔ صحابہ کرام نے اس کو پکڑا اور پکڑ کے پوچھنے لگے کہاں کا ارادہ ہے؟ کہنے لگا مکہ مکرمہ جانے کا ارادہ ہے۔ تو عربوں کی بڑی بڑی آستینیں ہوتی تھی، وہ اپنی آستینوں کے اندر، یہاں حضرت ابو ہریرہ کو ابو ہریرہ کہتے ہیں نا، بلیوں والے، تو وہ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس آیا کرتے تھے تو اپنی آستینوں میں یہاں بلیاں چھپا کے لے آیا کرتے تھے۔ تو حضور نے کہا بلیوں والے، ابو ہریرہ، بلیوں والوں کا مطلب کوئی ہریرہ کے والد نام نہیں ہے ان کا، بلکہ مطلب ہے ابو ہریرہ بلیوں والے۔ ابو کا مطلب والد نہیں ہوتا ہمیشہ، جیسے مولا ہے، مولا، ہم مولا کا ایک ہی مطلب سمجھتے ہیں، مولا کے عربی زبان میں 16 مطلب ہیں، 16 مولانا، مولا جو ہم کہتے ہیں، 16 مطلب ہیں۔ تو ابو کا مطلب جو ہے وہ کوئی والد نہیں ہوتا ہر جگہ پہ، عربی زبان بڑی فصیح ہے، شیر کے 550 نام ہیں عربی زبان میں۔ ہم تو لائن اور شیر یا ببر شیر یا شیرینی کے فارغ ہو جاتے ہیں، لیکن عربی زبان میں 550 نام ہیں، 550۔ اونٹ کے 200 نام ہیں، 200 نام، عربی زبان بڑی فصیح ہے۔ یہ ہم جب کہتے ہیں ابو حنیفہ تو لوگ کہتے ہیں ان کی بیٹی تھی جس کا نام حنیفہ تھا، حالانکہ ان کی بیٹی تھی کوئی نہیں، ایک ہی بیٹا تھا، ایک ہی بیٹا تھا۔ ابو حنیفہ کا مطلب ہوتا ہے دین حنیف والا،
یعنی وہ شخصیت جس نے دین کو بڑا آسان کر کے لوگوں کے سامنے پیش کیا، اس سے ان کا لقب پڑا ابو حنیفہ، دین حنیف والے، صحیح راہ پہ چلنے والے۔ ان کی بیٹی کوئی نہیں تھی، تو ضمناً بات آ گئی، تو یہ قید ہوئے تو تلبیہ پڑھ رہے تھے، تو صحابہ نے دیکھا کہ آستینوں میں خنجر چھپے ہوئے، تو سمجھ گئے کہ کوئی مسئلہ ہے، پکڑ کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس لے کے آئے اور لا کے مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ باندھ دیا۔ اب حضور تربیت کرنا چاہ رہے، میں صرف بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ تربیت کیسے کر رہا ہے، دشمنوں کے ساتھ کیسے پیش آتے ہیں ہم دشمن۔ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کی فطرت میں یہ جو حیوانیت والا عنصر ہے نا، غصہ اور غیظ و غضب والا رکھا ہے، اس کو استعمال بھی کرنا ہے، لیکن اس کے استعمال کے دو طریقے ہیں، بندہ نیگیٹو کرے پوزیٹو کرے۔ نیگیٹو کیا ہے؟ اپنوں ہی کے خلاف استعمال کرتا رہے، اپنوں ہی پہ اپنا غصہ نکالتا رہے۔ پوزیٹو کیا ہے؟ شیطان کے خلاف اس ہتھیار کو استعمال کرے، اللہ کے دشمنوں کے خلاف استعمال کرے، اپنی نفسانی خواہشات کے خلاف استعمال کرے۔ یہ اس کا استعمال کرنا تو ہے ہی۔ تو حضور نے یہ ڈائریکشن ہمیں دی ہے کہ اللہ نے فطرت بنائی ہے، غصہ ہر کسی کو آتا ہے، لیکن اس کو نکالنے کا انداز کیا ہونا چاہیے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ بنوا دیا، جب تشریف لائے تو صحابہ سے کہنے لگے، جانتے ہو یہ کون ہے؟ کہا جی ہمیں تو نہیں پتا۔ کہا یہ قبیلہ بنو یمامہ کے سردار ہیں، سمامہ بن اوسال، بنو یمامہ کے سردار ہیں سمامہ بن اوسال۔ تو کہنے لگے، ہاں سمامہ کس ارادے سے آئے تھے؟ کہنے لگے جی آپ کو قتل کرنے کے لیے آیا تھا۔ تو کہا تمہارے ساتھ کیا کیا جائے؟ تو سمامہ کہنے لگے، جنگی قیدی ہوں، قتل کرنا چاہیں قتل کر دیں، معاف کرنا چاہیں معاف کر دیں، اور فدیہ دے کے آزاد کرنا چاہیں تو آزاد کر دیں۔ حضور یہ سن کے چلے گئے، اگلی نماز میں آئے تو پھر پوچھا، سمامہ کیا صورت حال ہے؟ تو سمامہ کہہ رہے ہیں کہ جنگی قیدی ہوں، معاف کرنا چاہیں تو معاف کر دیں، قتل کرنا چاہیں تو قتل کر دیں، فدیہ دے کے آزاد کرنا چاہیں تو آزاد کروا دیں، تو اپنے آپ کو میں فدیہ لے کے آزاد کر دیں۔ تین نمازیں، تیسری نماز میں بھی تین دن قید رکھا سمامہ کو۔ کیا دکھانا چاہ رہے تھے؟ سمامہ کو قید کروا کے مسجد نبوی کا ماحول دکھانا چاہ رہے تھے، یہ بتانا چاہ رہے تھے کہ دیکھو میں نے جو نبوت کا اعلان کیا ہے، نبوت کا دعویٰ کیا ہے، میں نے ایک دوسرے رشتہ دار کو دوسروں سے کاٹا نہیں ہے، میں نے یہ انسان بنا ہے، انسانیت پیدا کی ہے، ان لوگوں کو انسانیت کی معراج پہ پہنچایا ہے۔ تم جو میرے بارے میں تصور لیے بیٹھے ہو نا کہ محمد معاذ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپس میں باپ بیٹا میں تفریق کروا دیتے ہیں، خاون بیوی کو لڑوا دیتے ہیں، رشتہ داروں کو رشتہ داروں سے کاٹتے ہیں، میں کاٹنے کے لیے نہیں آیا ہوں، میں جوڑنے کے لیے آیا ہوں۔ یہ حیوانیت کی معراج پہ تھے، میں انہیں انسانیت کی معراج پہ پہنچانے آیا ہوں۔ خود نہ تھے جو راہ پہ اوروں کے ہادی بن گئے، خود نہ تھے جو راہ پہ اوروں کے ہادی بن گئے۔ اللہ اللہ کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا، یہ تو مرے ہوئے لوگ تھے۔ اللہ تعالیٰ نے مسیحیت عطا فرمائی ہے، تو صحابہ کا کردار دکھانا چاہ رہے تھے۔ اب وہ سمامہ دیکھ رہا ہے کہ یہ صحابہ تو مسجد میں بیٹھتے ہیں، یہ آپس میں یکسانیت بھی ہے، ان میں عبد الرحمن بن عوف، حضرت عثمان غنی جیسے بڑے بڑے سردار بھی ہیں، اور بلال حبشی، اور چھوٹے چھوٹے لوگ بھی ہیں، اور آپس میں بیٹھ کے اکٹھے کھانا بھی کھا رہے ہیں۔ ہمارا معاشرہ سرداروں کے ساتھ بیٹھ کے کھانے کا نہیں تھا، سردار اپنے آپ کو اور مخلوق سمجھتے تھے، غلام اپنے آپ کو اور مخلوق سمجھتے تھے۔ یہاں تو ایک ہی صف میں محمود بھی کھڑا ہے، ایاز بھی کھڑا ہے، ایک ہی صف کے اندر حضرت عمر جیسے بڑے جنگجو بہادر بھی کھڑے ہیں، خالد بن ولید جیسے لوگ بھی کھڑے ہیں، اور اسی صف کے اندر مدرسے کے اندر بیٹھنے والے لوگ بھی پڑے ہوئے ہیں۔ تو یہ زندگی سکھانا چاہ رہے تھے کہ وہ جو لوگ جو ہمارے جان کے دشمن تھے، آج ہمیں نوازنا چاہ رہے ہیں۔ تین دن سمامہ نے مسجد نبوی کا ماحول دیکھا، مسجد نبوی میں صحابہ کی زندگی دیکھی، کوئی بیان نہیں کیا، کوئی نصیحت نہیں کی، کوئی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ترغیب نہیں دی، صرف ماحول دکھایا، تین دن اپنا کلچر دکھایا۔ تیسرے دن سمامہ کو آزاد کر دیا، آزاد کر کے جاؤ تم آج، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج کے دن سے پہلے اس روئے زمین پہ سب سے زیادہ مبغوض اور برے شخص آپ تھے، اور اللہ کی قسم آج کے بعد روئے زمین پہ سب سے زیادہ محبوب شخص آپ ہیں۔
اب اگلی سنیں، اس زندگی نے، اس کردار نے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی واعظ و نصیحت نہیں، مسلمان کردار پیش کرتے تھے۔ مسلمان تاجر جہاں جہاں گئے ہیں، کوئی واعظ و نصیحت نہیں، کوئی لمبی چوڑی تقریریں نہیں، کردار پیش کیا ہے، کردار پیش کیا، اپنے آپ کو بدل کے اچھا کردار پیش کیا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی پیش کی ہے۔ تو اب کیا ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا میں تبدیلیاں لانا شروع کی، دنیا کے اندر انقلاب آنا شروع ہوئے۔ یہی سماما اب مکہ مکرمہ گئے، چونکہ عمرے کے لیے جا رہے تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا کہاں کا ارادہ تھا، کہنے لگے عمرہ کرنے جانا چاہ رہا تھا، کہا جاؤ۔ جب عمرہ کرنے گئے تو وہاں جا کے وہی تلبیہ پڑھ رہے، لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک، لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ یہ تو مسلمانوں کا تلبیہ ہے، کافروں کا تلبیہ اور تھا۔ تو قریش کے سردار کہنے لگے، اچھا سمامہ تم بددین ہو گئے ہو؟ کہا نہیں، بددین نہیں ہوا، ابھی تو مجھے ہوش آیا ہے، ابھی تو میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کا دیندار بنا ہوں، ابھی تو میں ایمان لے کے آیا ہوں۔ تو یہ کہنا تھا کہ سرداروں نے سماما کو مارنا شروع کر دیا۔ سماما کہنے لگا، دیکھو تمہارا سارا غلہ یماما سے آتا ہے، اگر تم نے مجھے مار دیا، یماما سے ایک دانہ بھی یہاں نہیں آ سکتا۔ اچھا تم نے جو کرنا تھا کر لیا، آج کے بعد تمہارا راشن، تمہارا دانہ بند ہے۔ جب تک سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اجازت نہیں دیں گے، ایک دانہ بھی گندم کا یہ مکہ مکرمہ میں نہیں آ سکتا۔ سمام اپنے قبیلہ میں چلے گئے، جا کے ان کا بائیکاٹ کر دیا۔ تو اب وہاں پہ انہیں کھانے پینے کے لالے پڑ گئے، اب یہ دشمن ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جان کے دشمن ہیں، اسلام کے دشمن ہیں۔ لیکن جب اپنی جان پہ پڑی، بچوں پہ بنی، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس فریاد لے کے آئیں اور کہہ لیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو صلہ رحمی کرنے والے ہیں، مکہ مکرم میں آپ کے رشتہ دار ہیں، یماما سے ہمیں غلہ آنا بند ہو گیا ہے، آپ سفارش کر دیں، آپ سفارش کر دیں کہ وہ ہمیں دیں، ہمارا غلہ دوبارہ کھول دیں۔ اب چاہیے تو یہ تھا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام خوش ہوتے کہ اچھا ہوا تمہارے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے تھا، تم نے ہمیں مکہ مکرمہ سے نکالا، ہمارے غریبوں کو قتل کر دیا، تمہارے ساتھ اچھا ہونا چاہیے تھا۔ لیکن قربان جائیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام تو محسن انسانیت بن کے آئے تھے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یماما والوں کو سفارش کی اور کہا کہ ان کا غلہ دوبارہ کھول دیا جائے۔ یہ دشمنی کے طور طریقے بھی سکھا رہے ہیں، اللہ معاف فرمائے ہماری خاندان میں دشمنیاں ہو جائیں نا، ایک دفعہ ابا نے کر لی، اما نے کر لی، اب سارا ابا کا خاندان بھی کٹ جاتا ہے، اما کا خاندان بھی کٹ جاتا ہے، پھر نہ خوشیوں کے اندر شریک، نہ غموں میں شریک۔ اور تو اور یہ کہتے ہیں کہ جنازے پہ میری شکل دیکھنے نہ آنا، ہم کہتے ہیں اچھا ہم بھی دیکھنے نہیں آئیں گے، ہم بھی دیکھنے نہیں، تم سیر ہو تو ہم سوا سیر ہیں۔ تو سیر سوا سیر ہونا یہ تو شیطانی باتیں، تو شیطان نے دی ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی باتیں، ہم تو عاجز ہیں، ہمیں جو بولائے، اللہ کی سنت ہے نا، اللہ کی سنت ہے، اللہ کے در سے جو جائے رستے کھلے ہیں، اور اللہ کے در پہ جو واپس آئے تب بھی رستے کھلے ہیں۔ اللہ نے کبھی کسی کے لیے دروازے بند نہیں کیے، اس لیے کبھی کسی کے لیے دروازے بند نہ کریں، جو جائے اس کو روکیں، جو آئے اس کو واپس آنے دیں، واپس آنے دروازوں کو۔ جو یہ سنت اپنائے گا اللہ کی، اللہ تعالیٰ اس آدمی کو اپنے حلم سے حلم اور علم سے علم عطا فرمائیں گے، علم سے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام تو یہ کردار پیش کر رہے ہیں، اسوہ حسنہ، دشمنی کا طریقہ بتا رہے ہیں کہ ٹھیک ہے دشمنی کرنی ہے، نظریے سے دشمنی رکھو، لیکن بچوں سے، عورتوں سے تو دشمنی نہ رکھو۔ اگر بچے بھوک سے مر رہے ہیں اور عورتیں بھوک سے مر رہی ہیں، ان کے جانور بھوک سے مر رہے ہیں، تو ان کا کیا قصور ہے، ان کا تو بھلا کرو۔ تو ٹھیک ہے آپ نے دشمنی رکھنی، اپنے بھائی کے ساتھ رکھیں، اپنی بہن کے ساتھ رکھیں، لیکن بھتیجے بھانجوں کو تو نظر انداز نہ کریں، خاندان کے چھوٹوں کو تو نظر انداز نہ کریں، ان کو تو اپنے بڑوں کی دشمنی کی بھینٹ نہ چڑھائیں، ان کی تو بلی نہ دیں۔ چلے مان لیا کہ کسی کی کسی کے ساتھ نہیں بنتی، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بھی کہیں جگہ پہ نہیں آپ حیران ہوں گے، ابو سفیان، فتح مکہ کا موقع آیا، 72 صحابوں کو شہید، یہ احد کا جب موقع آیا، ابو سفیان احد کے موقع پہ 72 صحابوں کو شہید کر کے چلے گئے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جاتے ہوئے دھمکی لگا کے جا رہے ہیں، ہم نے بدر کا بدلہ لے لیا اور ایک دن آئیں گے تم سب کو ختم کر دیں گے۔ جب مکہ پہنچے ہیں
تو مکہ میں سخت قحط آ گیا, سخت قحط, نہ کھانے کو ہے نہ پینے کو ہے, نہ زمینیں غلہ اگا رہی ہیں, نہ آسمان سے بارش کی بوند برس رہی ہے, سخت قسم کا فقر و فاقہ آیا. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے اپنے خاندان, اپنے قوم قبیلے والوں کی, اپنی امت والوں کی یہ بے بسی دیکھی نہیں گئی. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 300 دینار مکہ مکرمہ کے لوگوں کو تقریباً 80 لاکھ روپے بھیجے ہیں کہ اس سے اپنی ضروریات کو پورا کیا جائے. مردوں کو مارا نہیں ہے, بے آسراؤں کو تنہا نہیں چھوڑا, بے قصوں کا سہارا بنے, بے قصوں کا سہارا کون اسی زندگی پیش کر سکتا ہے, کون یہ کردار پیش کر سکتا ہے؟ تو ہمیں تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کردار پیش کیا ہے. اگر دشمنی کرنی ہے تو اس انداز سے کرو کہ کسی باقیوں لوگوں کو ان کی بھینٹ نہ چڑھایا جائے, کسی دوسرے کو اپنی دشمنی کی بلی نہ چڑھایا جائے. تو بہرحال آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے یہ پہلو تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے ایک بہت نمایاں جو پہلو ہے وہ ہے تعلیم و تربیت کا. تعلیم و تربیت کا پہلو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی میں ایک خاص, چونکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام معلم بن کر آئے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انما بعثت معلما لأتمم مکارم الاخلاق, اللہ تعالیٰ نے مجھے معلم بنا کے بھیجا ہے, معلم بنا کے بھیجا ہے کیوں؟ تاکہ میں انسان کو اعلیٰ اخلاق سکھاؤں, انسان کے اندر اعلیٰ صفات پیدا کروں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت کا ایک بڑا مقصد وہ معلم بن کر آنا اور لوگوں کو اچھے اخلاق سکھانا ہے, لوگوں کو تعلیم و تربیت کے طریقے سکھانا ہے کہ اچھے انسان کیسے بنتے ہیں. اس لیے کہ انسان تو دنیا میں بہت سارے ہیں, لیکن اگر انسانیت نہ ہوئی, اچھے اخلاق نہ ہوئے, تو جن لوگوں نے اسلحہ بنایا ہے وہ اسے انسانوں کے خلاف استعمال کریں گے, جن لوگوں کے پاس پیسہ ہے وہ اس پیسے سے انسانوں کو غلام بنانے کے لیے استعمال کریں گے, انسانوں پر خرچ کرنے میں استعمال نہیں کریں گے اگر انسانیت نہ. تو اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ڈائریکشن بدلی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے زندگی گزارنے کے طور طریقے سکھائے. تو ایک جو اہم چیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب تربیت کرتے تھے تو مناسب موقع تلاش کرتے تھے. یہ اہم چیزیں ہیں, یہ چیزیں بلکہ آپ لکھیے گا اور انشاءاللہ آپ کو زندگی میں کام آئیں گی. دیکھیں, نصیحت ہر وقت نہیں کی جا سکتی, تربیت کی ہر جگہ تربیت کی نہیں ہوتی. آپ نے وہ سنا ہوگا نا, بڑا اچھا محاورہ ہے, النصیحت امام الناس فضیحہ, لوگوں کے سامنے کسی کو نصیحت کرنا یہ نصیحت نہیں ہوتی, یہ اس کی رسوائی ہوتی ہے. نصیحت تو تنہائی میں کی جاتی ہے, نصیحت تو علیحدگی میں کی جاتی ہے. لوگوں کے سامنے جو کسی کو پوائنٹ آؤٹ کر کے کہ آپ نے ایسا کیا, تم نے ایسا کیا, یہ نصیحت نہیں ہے, یہ اس کو ذلیل و رسوا کرنا ہے, ذلیل و رسوا کرنا ہے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو تربیت کے انداز سکھائے ہیں ان میں سب سے بنیادی چیز, آپ علیہ الصلوۃ والسلام تربیت کا بات کرنے کا موقع تلاش کرتے تھے, موقع تلاش کرتے تھے. مجھے بات یاد ہے, علامہ شبیر احمد عثمانی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, اگر حق بات, حق بات حق نیت سے اور درست موقع پر کی جائے تو اپنا اثر ضرور دکھاتی ہے. تین چیزیں ہوں, بات بھی حق ہو, نیت بھی اچھی اور حق کی ہو, اور موقع بھی ٹھیک ہو, تو اپنا اثر ضرور دکھاتی ہے. ہم کرتے کیا ہیں, ہم جو اپنے چھوٹوں کی تربیت کرتے ہیں, بچوں کی تربیت کرتے ہیں, طلباء کی تربیت کرتے ہیں, یا تو بات حق نہیں ہوتی, ٹھیک نہیں ہوتی, یا بات تو ٹھیک ہوتی ہے نیت ٹھیک نہیں ہوتی ہے, اس کو پش کرنا مقصود ہوتا ہے, اس سے انتقام لینا مقصود ہوتا ہے, اس کو رسوا ذلیل کرنا مقصود ہوتا ہے, یا نیت بھی ٹھیک ہے تو ہمارا وقت ٹھیک نہیں ہوتا, وقت ٹھیک نہیں ہوتا تو وہ بات ضائع ہو جاتی ہے. جیسے گھر میں بچارہ خاون تھکا ہارا جاتا ہے, اب بیوی کا حق بنتا ہے کہ اس کو آلو پیاز چاہیے, لیکن تھکے ہارے خاون سے یہ کہنا کہ آپ سبزی کیوں نہیں لے کے آئے, تو اس کو تو پارا ہائی ہوگا, تو اس کا بنتا ہے. اس لیے کہ اس کی نیت بھی ٹھیک تھی سبزی گھر کی ضرورت میں, لیکن موقع ٹھیک نہیں تھا, اس نے موقع کا لحاظ نہیں کیا, گھر میں لڑائی ہو گئی. ہوتا ہے, میرے پاس روز یہ مسئلے آ رہے ہوتے ہیں, اس وجہ سے مجھے ان چیزوں کا زیادہ تجربہ ہے. تو
یہ موکٹ جگہ نہیں ہوتا. تو علامہ عثمانی کی بات بڑی بہترین ہے, حق بات حق نیت سے درست وقت پہ کی جائے تو اپنا اثر ضرور دکھاتی. تو یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے کہ موقع شناسی جس کو کہتے ہیں, کہ بات کا موقع دیکھا کرتے تھے کہ کس موقع پر بات کی جائے. اسی لیے حضرت علی فرمایا کرتے تھے کہ دلوں کی کچھ خواہشات اور میلانات ہوتے ہیں تو مربی کا, تربیت کرنے والے کا, سکھانے والے کا کام ہے کہ اب ان خواہشات اور میلان کو دیکھے کہ اب ان لوگوں کی بات لینے کی نیت ہے کہ نہیں ہے. اگر نیت اور ارادہ ہے تو انہیں دے دیا جائے, اور نیت اور ارادہ نہیں ہے تو نہ دیا جائے, وہ بات ضائع چلی جائے گی, بات ضائع چلی جائے. اور اس کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں کیا کیا؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہلے ذہن سازی کیا کرتے تھے. سب سے مشکل کام, سب سے مشکل کام اس روئے زمین میں وہ کسی کے ذہن سازی کرنا ہے, کسی کی ذہنیت کو بدلنا ہے. اور اسی کے لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام آیا کرتے تھے, لوگوں کا ذہن بدلنے کے لیے. نیگیٹو سے پوزیٹیو بنانا ہے, اس کا ایک سوچ بن چکی ہے, مائنڈ سیٹ ہو چکا, اس کو چینج کرنا ہے. اسی کو تو انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام چینج کیا کرتے, ذہن سازی بڑا مشکل کام ہوتا ہے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام, اچھا اگر ذہن سازی کیے بغیر آپ کوئی حکم سنائیں گے نا, کوئی نصیحت سنائیں گے, کوئی قیمتی بات سنائیں گے, وہ ضائع چلی جائے گی. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے ایک کسان کھیت میں ہل نہ چلائے اور ہل چلائے بغیر قیمتی بیج وہاں پہ ڈال دے. آپ مجھے بتائیں فصل ہوگی؟ ضائع چلا جائے گا بیج, ضائع چلا جائے گا. بیج کو ڈالنے سے پہلے ہل چلانا ضروری ہے کھیت میں. انسانوں کو احکامات سنانے سے پہلے, بچوں سے کوئی کام لینے سے پہلے, بچوں کو کسی رستے پہ لگانے سے پہلے اس کی ذہن سازی ضروری ہے. اس کے دل پہ اس لائن کا حل چلانا ضروری ہے, ایمان کا حل چلانا ضروری ہے, یقین کا حل چلانا ضروری ہے. کامیاب انسان کیسے بنتے ہیں, ان باتوں کا حل چلانا ضروری ہے. جنت کیسے ملے گی, اس چیزوں کا حل چلانا ضروری ہے. باکردار لوگ دنیا میں کیسے بنا کرتے ہیں, ان باتوں کا حل چلائیں گے تو پھر بچے کو آپ جو آرڈر دیں گے, جو حکم دیں گے, جو کرنے کا کام دیں گے وہ کرے گا. اور یہ ذہن سازی کیے بغیر آپ اسے لاکھ باتیں, لاکھ نصیحتیں, کچھ بھی کہیں, وہ ساری باتیں ڈیڈ ہو جائیں گی, ڈیڈ ہو جائیں گی. یہی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کبھی صحابہ کو ڈائریکٹ حکم نہیں سنایا. 13 سال کے بعد احکامات آنا شروع ہوئے, 13 سال کے بعد. مکہ مکرمہ کی زندگی میں کوئی حکم نہیں تھا, 10 سال میں ساری شریعت اللہ نے اتار دی. وہ لوگ جب پیدا ہوتا تھا عرب کا بچہ, ہم تو بچے کو گڑتی دیتے ہیں, وہ شراب پلایا کرتے تھے. جن کی رگوں میں بجائے خون کے شراب دوڑتی ہے, ان سے شراب چھڑوانا آسان کام ہے. لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے 13 سال ان لوگوں کے دلوں پہ ایمان کا حل چلایا, یقین کا حل چلایا, توحید کا حل چلایا, اللہ سے تعلق کا حل چلایا, جنت کا حل چلایا, جہنم سے بچنے کا حل چلایا, دنیا کی بے ثباتی عارض زندگی ہونے کا حل چلایا, دنیا کے ناپائیدار وقتی زندگی ہونے کا حل چلایا, آخرت کی ابدی ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی ہونے کا حل چلایا. جب ان کا یہ ذہن بن گیا, ہم اس دنیا کے اندر مسافر ہیں, یہ تو مسافر خانہ ہے, یہاں ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آئے. پھر آپ علیہ السلام نے احکام دینا شروع کی, اچھا نماز بھی پڑھو, مسجد آباد ہو گئی, اچھا روزہ بھی رکھو, سارا دن روزہ رکھنے لگے, اچھا زکوٰۃ بھی دو, جو پہلے لوٹ مار کیا کرتے تھے اپنے مال لوگوں کو دینے لگے, اچھا بیت اللہ کا حج بھی کرو, بیت اللہ کا حج بھی کرنے لگے, اچھا اب شراب بھی چھوڑ دو, شراب بھی. تو جن لوگوں کی گٹھی میں شراب تھی, انہوں نے اپنے گھر سے کنستر اور ٹین لالا کے مدینہ منورہ کے گلیوں میں بہا دیے, اور اتنی شراب بہائی گویا کہ مدینہ کے گلیوں میں سیلاب آ گیا. یہ حکم اب دے رہے ہیں تو فوراً, اچھا لوٹ کا سود بھی چھوڑ دو, چھوڑ دیتے ہیں, اچھا بددیانتی بھی چھوڑ دو یا رسول اللہ, چھوڑ دیتے ہیں, اچھا جھوٹ بھی چھوڑ دو, جھوٹ بھی چھوڑ دیا, بچوں کو زندہ درگور کرنا بھی چھوڑ دو, اچھا وہ بھی چھوڑ دیا, اچھا دشمنیاں پالنا بھی چھوڑ دو, اچھا یا رسول اللہ وہ بھی چھوڑ دیں, اچھا آپس کے اندر حسن سلوک کرنا شروع کر دو یا رسول اللہ وہ بھی شروع کر دیتے ہیں, اچھا ایک دوسرے کو معاف کرنا بھی چھوڑ دو یا رسول اللہ وہ بھی معاف کرنا چھوڑ دیتے ہیں,
ہیں، اچھا اپنی برادری جو قبائل تم نے بنائے ہوئے ہیں ان قبائلیوں کی جو عصبیت ہے اس کو بھی چھوڑ دو. اچھا یا رسول اللہ ہم وہ بھی چھوڑ دیتے ہیں، وہ بھی چھوڑ دیتے ہیں. اب کیوں؟ پہلے دل پر ایمان کا، یقین کا، توحید کا، جنت جہنم کا حل چل چکا تھا، تو زندوں کے اندر حکم کو لانا آسان ہو چکا تھا، آسان ہو چکا تھا. ہم کیا غلطی کرتے ہیں، ہم جب تربیت کرتے ہیں تو ڈائریکٹ حکم سناتے ہیں، بچوں کے ذہن سازی نہیں کرتے، ان کے دلوں پر حل نہیں چلاتے. اس وجہ سے ہمارے آرڈرز، ہمارے احکامات، ہماری چیزیں سب ضائع چلی جاتی ہیں. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک طریقہ یہ تھا کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام وہ لوگوں کے دلوں پر ایمان یقین کا حل چلا کے ذہن سازی کر کے پھر آگے بڑھایا کرتے تھے. دوسری چیز، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی عادت مبارکہ یہ تھی، جب کسی کی غلطی کو بتانا ہوتا تو کبھی بھی نام لے کے غلطی نہیں بتلایا کرتے تھے، کبھی پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا کہ تم نے یہ کیا، تم نے ایسے کیوں کیا، بلکہ تربیت کا عمومی انداز تھا. کیا انداز تھا؟ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس کچھ صحابہ آئے اور آ کے پوچھنے لگے، امی جان آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی گھر کی زندگی کیا ہے؟ تو فرمایا کہ گھر میں آتے ہیں تو یہ کرتے ہیں، رات کو تہجد بھی پڑھتے ہیں اور اللہ کے سامنے کھڑے ہو کے آہو زاری بھی کرتے ہیں. تو صحابہ کہنے لگے، اچھا کہ وہ تو نبی ہو کے حالانکہ آپ معاف ہیں، بخشے بخشائے ہیں، پھر بھی اتنی عبادتیں کرتے ہیں. تو ایک کہنے لگے کہ میں ساری زندگی روزے رکھوں گا، کبھی بے روزے سے نہیں رہوں گا. ایک کہنے لگے میں ساری زندگی جہاد میں گزاروں گا. ایک کہنے لگے میں ساری زندگی شادی نہیں کروں گا. تو مختلف باتیں کہیں. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو جب یہ پتہ چلا تو آپ ناراض ہوئے، آپ ناراض ہوئے. آپ نے فرمایا میں کھاتا پیتا بھی ہوں، سوتا جاگتا بھی ہوں، نکاح بھی کرتا ہوں، سارے کام کرتا ہوں. آپ نے جب منبر پہ چڑھے تو آپ نے یہ نہیں فرمایا کہ تم نے ایسا کیوں کہا، بلکہ کہ لوگوں کو کیا ہو گیا کہ ایسی باتیں کرتے پھرتے ہیں، لوگوں کو کیا ہو گیا، کامن ورڈ استعمال کیا کرتے تھے، لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں کہ میری سنتوں کو چھوڑ رہے ہیں اور میری سنتوں سے ہٹ کے ایک نئی زندگی گزارنا چاہتے ہیں. میں کھاتا پیتا بھی ہوں، میں رات کو آرام بھی کرتا ہوں، میں روزے چھوڑ بھی دیتا ہوں، اور میں جہاد کبھی کرتا ہوں، کبھی گھر میں بھی رہتا ہوں، اور میں جو ہوں وہ شادی بیاہ بھی کرتا ہوں. سارے کام آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے گنوائے. تو کبھی کوئی غلطی کرتا تو اس غلطی پر پوائنٹ آؤٹ نہیں کیا کرتے تھے، نام لے کے. تو یہ ایک طریقہ ہمیں بھی اپنانا چاہیے کہ اگر ہمیں جو کامن چیز لوگوں کو سمجھانی ہو، بچوں میں لانی ہو، تو کبھی بچے کا نام نہ لے. بچہ ڈس ہارٹ ہو جائے گا. بچہ تو بچہ، جانور بھی اپنی بے عزتی برداشت نہیں کرتا. آپ گھوڑے کو مار کے دیکھیں نا، جن کے گھوڑے ہیں، یا بلیاں رکھی ہیں نا، آپ بلی کو ذرا ڈانٹ دے، بلی بھی ناراض ہو جاتی ہے، حالانکہ وہ جانور ہے، اس کو کیا احساس ہے. توتا ناراض ہو جاتا ہے، آپ توتے کو ذرا تھپڑ لگا دے، وہ زیادہ ٹینگ ٹینگ کرتا ہے تو چوری نہیں کھائے گا تھوڑی دیر کے لیے، ناراض ہو جاتا ہے. اس میں بھی عزت نفس ہے. تو انسان تو انسان کا بچہ ہے، اس کی عزت نفس کو تو کیا کہنا. تو کبھی ایک بچوں کو بھی عزت نفس میں جرو نہ کر، ویسے بھی جائز نہیں ہے، شرعی اعتبار سے بھی جائز نہیں ہے. اور جس ٹیچر نے کی تو بچہ ساری زندگی یاد رکھے گا کہ مجھے فلاں نے فلاں جگہ بے عزت کیا تھا. وہ بڑا آدمی بن کے بھی نہیں بھولے گا. تو ایک تو اس چیز کا خیال رکھیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی عادت مبارکہ وہ نام لے کے تنبیہ کرنے کی نہیں تھی، بلکہ ایک عام عمومی جو ہے وہ نصیحت کیا کرتے تھے. تو اس کا بھی ہم لحاظ رکھیں. اسی طریقے سے جو کم عقل لوگوں کو آپ علیہ الصلاۃ والسلام بڑے دھیمے انداز میں بٹھا کے نرمی سے سمجھایا کرتے تھے. اس سے ہمیں پتہ چلا کہ ہمارے وہ اسٹوڈنٹس، وہ بچے جو کند ذہن ہوتے ہیں یا جن کے اندر کوئی کمی ہوتی ہے، انہیں علیحدہ سے وقت دینا پڑے گا. جب تک علیحدہ سے وقت نہیں دیں گے، آپ ان کو کامیاب انسان نہیں بنا سکتے. یہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت مبارکہ. میں اس پہ آپ کو واقعہ سناتا ہوں. ایک دیہاتی مسجد نبوی میں آ گیا اور مسجد نبوی میں آ کے اس نے پیشاب کرنا شروع کر دیا. مسجد میں آ کے آپ علیہ الصلاۃ والسلام بیٹھے دیکھ رہے ہیں، تو صحابہ نے جا کے اس کو روکنا چاہا. آپ نے کہا نہیں، اس کو فارغ ہونے دو، اس لیے کہ اگر درمیان میں اس کو روکا گیا ممکن ہے کوئی میڈیکلی مسئلہ نہ بن جائے.
قربان جائیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی, یہ کہ اس کو کوئی مسئلہ نہ ہو, مسجد دوبارہ دھل سکتی ہے, مسجد تو صاف ہو جائے گی, انسانیت کا نقصان نہ ہو, انسان کا نقصان نہ ہو. مسجد کیا ہے؟ خیر ہے, مسجد تو دوبارہ دھل جائے گی. کیا بلند خیال اور سوچ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے دی کہ کوئی بات نہیں, نقصان ہوتا ہے تو ہو جائے, لیکن انسانیت کی عزت پامال نہ ہو, کسی کا نقصان نہ ہو, کسی کی جان پہ نہ بن جائے. یہ ہمیں پیغام دے رہے, پیغام دے رہے. اب جب وہ فارغ ہو گیا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے کہا یہاں پانی کا ڈول بہا دو. انہوں نے پانی کا ڈول بہا کے وہاں کو صاف کر دیا. دیہاتی کو بلایا, بلا کے کہنے لگے دیکھو یہ مسجدیں اللہ کا گھر ہوتے ہیں, یہ کوئی ناپاکی کی جگہ نہیں ہوتی, یہاں پہ ناپاکی غلاظتیں نہیں پھینکی جاتی ہیں, یہ اللہ کا گھر ہوا کرتے ہیں. تو وہ بدو دیہاتی کہتا ہے کہ میں قربان جاؤں آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہ, نہ مجھے مارا نہ مجھے ڈانٹا, مجھے ایسے انداز میں سمجھایا کہ اس سے پہلے کبھی کسی نے مجھے نہیں سمجھایا تھا, کبھی کسی نے نہیں سمجھایا, علیحدہ بلا کے سمجھا رہے ہیں. دیہاتی تھا, کن ذہن تھا, اس کی تربیت کا انداز بتا دیا کہ کن ذہن بچوں کو کیسے پڑھایا سکھایا بتایا جاتا ہے. تو آپ بچوں کو وقت دیا کریں, ایسے جو بچے ہوں ان پر الگ سے محنت کرنی پڑتی ہے, ان کو الگ سے سمجھایا جاتا ہے, الگ سے محنت کرنی پڑتی ہے, تب جا کے یہ لوگ سمجھتے ہیں. اور اسی کی وجہ ہے, اچھا آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا پھر ایک انداز اور تھا کہ جو لوگ آپ کے ساتھ کام کریں اور اپنی زندگیاں وقف کر دیں, اپنی زندگی آپ کے ساتھ لگا دیں, ان سے اگر غلطی ہو جائیں تو ان کی غلطیوں کو معاف کر دیا کریں, ان سے کمی کوتاہی ہو جائے تو معاف کر دیا کریں. جن کے ساتھ آپ نے عرصہ دراز گزارے ہوں, اپنی زندگی کا قیمتی حصہ جن کے ساتھ گزار دیا ہو, تو اگر ان لوگوں سے غلطی ہو جائے تو معاف کر دیا کریں, معاف کر دیا کریں. حضرت حاتم بن ابی بلتاع رضی اللہ تعالی عنہ, ان سے اتنی بڑی غلطی ہوئی, اتنی بڑی غلطی ہوئی کہ اس غلطی کو معاف کرنا کسی قانون میں جائز نہیں, لیکن آپ علیہ السلام نے معاف کیا. ہوا کیا تھا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام جب مکہ فتح کرنے جا رہے ہیں تو مکہ فتح کرنے کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کو ذکر کر دیا, اور حضور کی عادت مبارکہ تھی جب بھی جنگ پہ جایا کرتے تھے کبھی نہیں بتاتے تھے کہ میرا کیا ارادہ, کہیں جنگ راز فاش نہ ہو جائے, اپنے راز سینے ہی میں رکھنے چاہیے. راز اس وقت تک راز ہوتا ہے جب تک سینے میں ہو, سینے سے نکل گیا تو راز ہونا ختم ہو گیا. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کبھی کسی کو نہیں بتاتے تھے, چھپاتے تھے ہمیشہ, جا کے پھر بتایا کرتے تھے کہ میرا ارادہ کیا ہے. فتح مکہ کے موقع پہ بتا دیا. تو حضرت حاتم بن ابی بلتاع رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک خط لکھا, سارا نامی خاتون کو دیا کہ یہ خط مکہ مکرمہ کے لوگوں کو پہنچا دو, وہاں کے سرداروں کو دو کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مکرمہ پر حملہ کرنا چاہ رہے ہیں. اب ادھر سے جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لایا, رسول اللہ آپ کا جنگی راز فاش ہو گیا ہے, روضہ خاک پہ آپ کو سارا نامی عورت ملے گا, اس کو پکڑوائیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت علی کو بھیجا کہ جائیں آپ وہاں جا کے, روضہ خاک ایک جگہ ہے وہاں وہ عورت ملے گی, اس کو جا کے پکڑ کے اس سے خط لے کر آؤ. تو حضرت علی جب وہاں پہنچے ہیں تو وہاں پہنچنے کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عورت کو پکڑا اور کہا خط دو. کہا خط تو میرے پاس نہیں. کہا ہے تو تمہارے پاس, ہم تمہاری جامع تلاشی لیں گے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا خط تمہارے پاس ہے, دینا پڑے گا. تو اس نے اپنی چٹیا سے خط نکالا, خط لے کے مسجد نبوی میں تشریف لائے, خط کھول کے آپ علیہ السلام نے پڑھا تو اس میں ساری ڈیٹیل لکھی ہوئی تھی, یہ سارا جنگی راز فاش کر دیا. حضور نے ان کو بلا لیا, حضرت حاتم بن ابی بلتاع کو, سارے صحابہ بھی آ گئے. تو خط میں لکھا ہوا تھا ساری ڈیٹیل, ساری چیزیں حضور کی فاش کر دیں گے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا حاتم یہ تم نے کیوں کیا اور یہ کیا کیا؟ حاتم کہنے لگے یا رسول اللہ پہلے میری بات غور سے سن لیں, مسئلہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کے رشتہ دار تو سارے مدینہ منورہ آ چکے ہیں, میں نہ مکہ مکرمہ کا رہائشی تھا نہ میرے وہاں رشتہ دار, میں اجنبی تھا وہاں پہ, میرے رشتہ دار وہاں پہ موجود ہیں, جب ہم جنگ کرنے جائیں گے تو ممکن ہے کہ قریش کے لوگ میرے رشتہ داروں کو قتل کر دیں, میں قریش کے لوگوں پر احسان کرنا چاہتا تھا, انہیں یہ اطلاع کر کے صرف احسان جتلانا, احسان چڑھانا چاہتا تھا کہ قریش کے
لوگ اس احسان کے بدلے میں میرے خاندان کے لوگوں کی حفاظت کریں گے. میرا مقصد صرف اور صرف اپنے خاندان کے لوگوں کو بچانا تھا اور میری کوئی نیت نہیں تھی. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا صدقہ کہ حاطب نے سچ کہا. حاطب نے سچ کہا. حضرت عمر نے تلوار نکال لی, کہہ رہے یا رسول اللہ دعنی اضربونکو, مجھے اجازت دے منافق گردن کاٹتا ہوں, گردن کاٹ ہوں. اب یہ جنگی راز تھا جس کا ظاہر کرنا, فاش کرنا نہ تو شریعت میں اس کی اجازت تھی نہ ہی اخلاق کے اندر اس کی اجازت تھی کسی قانون میں. چاہیے تو تھا گردن کاٹ دیتے, لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا؟ حضور نے فرمایا کہ حضرت عمر سے کہ جانتے نہیں وہ حاطب کون ہے؟ حاطب بدری ہیں, بدری ہیں, بدری ہیں. اللہ تعالیٰ نے بدر والوں کے سارے گناہ معاف کر دیے. کوئی بات نہیں اگر حاطب سے غلطی ہوگی. ان کے خدمات کو دیکھو, جب مسلمانوں کو جان کی ضرورت تھی حاطب نے جان پیش کی, جب مسلمانوں کو مال کی ضرورت تھی حاطب نے مال پیش کیا, جب مسلمانوں کو خون کی ضرورت تھی حاطب نے خون پیش کیا, جب مسلمانوں کو اپنے رشتے داروں کو چھوڑنے کی ضرورت پیش آئی حاطب سب اللہ کے لیے چھوڑ چھاڑ کے آ گیا. اگر ان سے یہ غلطی ہو جائے تو کوئی بات نہیں, معاف کر دو, معاف کر. یہ ہمیں سکھا رہے ہیں کہ تمہارے ساتھ کام کرنے والے, تمہاری خدمت کرنے والے, تمہارے لیے سب لگا دینے والے, اگر ان سے غلطی ہو جائے کرے تو معاف کر دیا کرو. اکیل زویل حیات یا ساراتم, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اگر بڑے لوگوں کی جن کی خدمات ہیں, جنہوں نے دین کے لیے کارنامے انجام دیے ہیں, اگر ان سے غلطیاں ہو جائے کرے تو معاف کر دیا کرو کہ اللہ بھی ان کی غلطیوں کو معاف کر دے گا. ہمارے یہاں عجیب طرز عمل ہے, ایک آدمی بڑا ہوتے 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 اس میں ہزار اچھائیاں ہیں, ہزار صفات ہیں, اللہ تعالیٰ نے لاکھوں کروڑوں لوگوں کی ہدایت کا ذریعہ بنایا ہے, اگر ایک غلطی ہو جائے ہم سارے کیے کرائے پہ پانی پھیر دیتے ہیں, سب اس کو مٹی میں ملا دیتے ہیں, ہیرو کو زیرو بنا دیتے ہیں, خچر کو گدھا بنا دیتے ہیں. یہ ہمارا یہ طرز عمل ہے. اور حضور کی تعلیمات کیا ہیں کہ لوگوں کو معاف کرنا, ایسے لوگوں کو معاف کرنا. تو کم از کم ایسے اپنے بچوں کی تربیت کریں, ان کے ذہنوں میں یہ بات ڈالیں کہ جو ہمارے بڑے ہیں, جو ہمارے محسن ہیں, جو ہماری خدمت میں لگے ہوئے ہیں, اگر بیٹھو ان سے کوئی غلطی ہو جائے تو کوئی بات نہیں, ان کی خدمات کو, ان کے کردار کو دیکھ کے ان کی کمیوں کو تائیوں کو معاف کر دیا کر. یہ حضور کی سنت اور اللہ کا حکم بھی. تو یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک عادت مبارکہ یہ بھی تھی. اچھا اسی طریقے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام زیادہ لمبی اور طویل گفتگو نہیں کیا کرتے تھے. کہیں آپ مجھے نہ کہہ دینا کہ آپ تو بہت لمبی گفتگو کر رہے ہیں. جب آپ کہیں گے میں چھوڑ دوں گا. کب تک ہے جی میرا وقت بتا دیں تاکہ میں اس حساب سے کروں. 20 منٹ ہے. اچھا, کیونکہ مولوی کا تو کام ہی بولنا ہوتا ہے. آپ کے سائی وال کے وہ یہ ایڈم والے ہیں, جو ایڈم والے یہ میرے بڑے اچھے دوست تھے تو انتقال کر گئے بےچارے. تو کہا کرتے مفتی صاحب مولوی تو جب دکھاندا ہے. مولوی کچھ لوگ محنت کر کے کھاتے ہیں, مولوی زبان کا کھاتا ہے. تو مجھے تو بلواتے رہیں گے, میں تو بولتا رہوں گا. تو بہرحال کچھ چیزیں جو ہیں وہ مجھے مختصراً کرنی پڑیں گی. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عادت مبارکہ زیادہ طویل لمبی گفتگو کرنے کی نہیں تھی, مختصر بات کیا کرتے تھے, مختصر بات کیا کرتے تھے. اسی طریقے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو باتیں ان کو جوامع الکلیم کہا جاتا ہے, جوامع الکلیم کے مختصر باتیں, ہر ہر بات, ہر ہر حدیث. انما الاعمال بالنیات, اعمال کا دار و مدار نیت پر. اب آپ اس پہ لکھنا چاہیں ہزاروں صفحات لکھ سکتے ہیں, ہزاروں صفحات لکھ سکتے ہیں. من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی, کامیاب انسان بننے کی خوبی ہے کہ لا یعنی چیزوں کو چھوڑ دے. بیکار کے کاموں کو جو چھوڑے گا وہ کامیاب انسان بنے گا, اور جو بیکار کی چیزوں میں پڑا رہے گا وہ کبھی کامیاب انسان نہیں بن سکتا, کبھی کامیاب. بیکار کی چیزیں کیا ہیں؟ چلے ذکر, جس میں نہ دین کا فائدہ ہو نہ دنیا کا, اس کو کہتے ہیں بیکار کی چیز لا یعنی. ہم تو پوچھتے نا فون کر آج کیا پکایا ہے جی. اچھا پکانے سے کوئی انہوں نے سالن مجھے بھیج دینا, یا میں نے صرف کھانا ہے تو پوچھ لے کیا پکایا, لیکن ویسے ہی پوچھنے دے کیا پکایا ہے, تو یہ بیکار کی بات ہے.
کوئی جو ان چیزوں کے اندر وقت ضائع کرتے ہیں تو آقا علیہ السلام فرما رہے ہیں من حسن اسلام المرء ترکہ ما لا یعنی، جو لوگ لا یعنی چیزوں کو چھوڑیں گے اللہ انہیں کو کمال عطا کرتا، ان کے علاوہ لوگوں کو کمال نہیں دیا جاتا ہے. تو بہرحال آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ایک طریقہ انداز تھا. اسی طریقے سے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اچھے کاموں پہ صحابہ کی تعریف بھی کیا کرتے تھے، اچھے کاموں پہ صحابہ کی تعریف، جو اچھا کام کرتا اس کو اپریشیٹ کیا کرتے تھے. اچھے کاموں پہ تعریف کرنا یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ ہے. ایک صحابی آئے، ان کے ہاتھ پہ نشان پڑے ہوئے تھے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا ہاتھ کھرد رہے ہیں، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا یہ کیسے ہوئے؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مزدور ہوں، سارا دن مزدوری کرتا ہوں، مزدوری کی وجہ سے ہاتھ پہ نشان پڑ گئے. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے ہاتھوں کو بوسا دیا اور کہا اللہ کو یہ ہاتھ بڑے پسند ہیں، اللہ کو یہ ہاتھ بڑے پسند ہیں. اور پھر حضور نے فرمایا بہترین کمائی وہ ہے جو اپنی ہاتھ کی محنت سے کی جائے، ہاتھ کی محنت سے کی جائے. تو اب ان کا دل کتنا بڑا ہو گیا ہوگا کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے میرے ہاتھوں کا بوسہ دیا. ان کو اپنی ساری تھکاوٹیں، ساری مزدوریاں، سارے دکھڑے بھول گئے ہوں گے. تو اگر ہم اپنے بچوں کی، اپنے چھوٹوں کی حوصلہ افزائی کریں تو ان کا دل کتنا بڑا ہو جائے گا کہ ہمارے بڑوں نے، ہمارے اساتذہ نے ہماری حوصلہ افزائی کی. تو حوصلہ افزائی کرنا یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عادت مبارکہ ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ ہے. تو حوصلہ افزائی کو جو اپنا ہم وہ چیزوں کو اپنے حصہ بنائیں. اسی طریقے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم و تربیت کے حوالے سے ایک بات یہ تھی کہ آپ صاف ستھری بات کیا کرتے تھے، صاف لہجے میں، آسان بات جو ہر کسی کو سمجھ میں آ جائے. مشکل بات کرنا، اس قسم کی ادبی گفتگو کرنا کہ اپنا رعب جمایا جائے، اگلے کو سمجھ نہ، یہ حماقت بے وقوفی ہے. بات انسان کرتا ہے کسی کو سمجھانے کے لیے، کسی کے دل میں بٹھانے کے لیے. تو یہی وجہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام آسان الفاظ میں، اور حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ بسا اوقات تو کسی بات کو تین تین دفعہ دہرایا کرتے تھے، تین دفعہ، تاکہ اگلے آدمی کی ذہن کے اندر آ جائے، ذہن نشین ہو جائے. تو یہ آسان الفاظ کے اندر گفتگو کرنا اور الفاظ کو سمجھانے والے الفاظ کو بار بار دہرانا، یہ بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ. تو آسان الفاظ کے اندر گفتگو کرنا. اسی طریقے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عادت مبارکہ تھی کہ مثالیں دے دے کے باتوں کو ذہن نشین کرایا کرتے تھے. مثالوں سے بات زیادہ سمجھ میں آتی ہے. جو چیزیں غیر محسوس ہوں ان کو آپ علیہ الصلوۃ والسلام حسی چیزوں کے ساتھ مثال دے کے سمجھایا کرتے تھے. ایک دفعہ انسان کے گناہ جھڑنے، احادیث تو سنا رکھی تھی انسان کے گناہ جھڑتے ہیں، اب جھڑتے کیسے ہیں اس کی ہمیں حصے مثال کیسے سمجھ میں آئے گی؟ تو پت جھڑ کے موسم میں صحابہ کے ساتھ جا رہے تھے، تو درخت کی شاخوں کو پکڑا اور ہلایا، سارے پتے زمین پہ گرے. تو آپ نے فرمایا کہ جب انسان وضو کر کے نماز پڑھتا ہے تو اللہ اس کے گناہ ایسے ہی جھاڑ دیتے ہیں جیسے درختوں کے پتے جھڑ رہے ہیں. اب مثال دے کے سمجھا دیا. گناہ کیسے دھلتے ہیں؟ ہم بچوں کو بتاتے ہیں وضو کرنے سے گناہ دھلتے ہیں، کیسے دھلتے ہیں؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے مثال دے کے سمجھایا کہ کسی آدمی کے گھر کے سامنے ایک نہر بہتی ہو اور وہ پانچ دفعہ نہر میں نہائے، غسل کرے، وضو کرے، تو اس کے بدن پر کوئی میل کچیل رہے گا؟ صحابہ نے فرمایا نہیں رہے گا. آپ نے فرمایا جب انسان وضو کر کے نماز پڑھتا ہے تو اس کے اندر بھی کوئی گناہ باقی نہیں رہتا. مثال دے کے سمجھا رہے ہیں. تو مثال دے کے سمجھانا یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی عادت مبارکہ تھی. تو مثال دے دے کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام سمجھایا کرتے تھے. اچھا، اسی طریقے سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہاتھ کے اشارے سے بھی سمجھایا کرتے تھے، جس کو ہم باڈی لینگویج کہتے ہیں، ہاتھ کے اشارے سے بھی سمجھایا کرتے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دفعہ فرمایا انا وکافل الیتیمین ہاکذا، انا وکافل الیتیمین ہاکذا، میں اور یتیم کی کفالت کرنے والا قیامت کے دن ایسے ہوں گے جیسے دو انگلیاں آپس میں ملی ہوئی ہیں، بیچ میں کوئی خلا نہیں ہے،
تو میں اور جس شخص نے کسی یتیم کی کفالت کی، ساری زندگی اس کو پڑھایا لکھایا، اپنی اولاد کی طرح اس کی تربیت کی، اپنی اولاد کی طرح خیال کیا، تو قیامت کے دن وہ میرے ساتھ ایسے ہوگا. تو ہاتھ کی انگلیوں سے بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام سمجھایا کرتے تھے، تو ہاتھ کے اشارے سے سمجھانا، تو یہ بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مبارکہ ہے. اسی طریقے سے خطوط بنا کے بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام سمجھایا کرتے تھے. جیسے میں آپ کو بتاتا ہوں، لائنیں کھینچ کے، نقشہ بنا کے، لائننگ کر کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام یہ بھی سمجھایا کرتے تھے. اب یہ سرکل آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا ایک نقشہ کھینچا، اور نقشہ کھینچنے کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ سے فرمایا، جانتے ہو یہ کیا ہے؟ کہا جی نہیں، اللہ کے نبی ہی زیادہ بہتر جانتے ہیں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جو بیچ میں ہے یہ کھینچ، یہ انسان ہے، اور یہ جو چار طرف کی لائنیں ہیں یہ اس کی موت ہے جس نے اس کو گھیر رکھا ہے، اور اس سے کبھی نہیں بھاگ سکتا، اس سے نکل کے نہیں بھاگ سکتا. اور جو دائیں بائیں لائنیں نکلی ہوئی ہیں، اس کی خواہشات اور تمنائیں جو اس نے اتنی زیادہ کر لی ہیں کہ موت قریب ہے اور اس کی تمنائیں آرزوئیں بہت بڑی اور زیادہ ہو چکی ہیں. مثال دے کے سمجھانا چاہ رہا تھا کہ انسان کی خواہشیں کبھی پوری نہیں ہو سکتی، موت پہلے آ جاتی ہے، تمنائیں خواہشیں کبھی پوری نہیں ہو سکتی، تمنائیں خواہشیں کبھی پوری نہیں ہو سکتی. پھر دنیا کی حقارت اور دنیا کا چھوٹا ہونا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دفعہ مثال دے کے کیسے سمجھایا. ہم کہتے ہیں نا کہ دنیا بڑی حقیر ہے، دنیا بڑی ذلیل ہے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ کو اس کی حصی مثال دینا چاہ رہے تھے. ایک دفعہ صحابہ کے ساتھ جا رہے ہیں تو ایک کوڑا کرکٹ پہ بکری کا چھوٹے چھوٹے کانوں والا بچہ پڑا نظر آیا. آپ علیہ السلام نے پوچھا، کون ایک درہم میں خریدے گا؟ صحابہ نے کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو مردار ہے، اسے کون خریدے گا؟ ایک صحابی کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ اگر زندہ بھی ہوتا، اس کے کان چھوٹے ہیں، یہ عیب دار ہے، اس کو پھر بھی کوئی ایک درہم میں نہ خریدتا، حالانکہ آپ مردہ بیچ رہے ہیں، اس کو کون خریدے گا؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، دیکھو تم اس بکری کے مردار بچے کو ایک درہم میں نہیں خرید رہے، اللہ کی قسم، اللہ تعالیٰ کے ہاں دنیا کی قیمت اس بکری کے مردار بچے سے بھی زیادہ کم ہے. دنیا کی قیمت، دنیا کی بے ثباتی، دنیا کی حقیقت اللہ کی نظروں میں اس بکری کے بچے کی جتنی بھی نہیں ہے، تم جس کے پیچھے اتنے پڑے ہوئے ہو. دنیا کی بے ثباتی، دنیا کی حقارت بیان کرنے کے لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرما رہے ہیں. تو بہرحال آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ طرز انداز تھا، طرز تعلیم تھا، کہ سکھایا کیسے جاتا ہے، بتایا کیسے جاتا ہے، تربیت کیسے کی جاتی ہے. تو یہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام بہترین زندگی ہمیں سکھا کے گئے ہیں. آپ میں سے کچھ بڑی خواتین بھی ہیں، میں ایک اور چیز ذکر کر دوں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کا ایک پہلو اور ذکر کر دوں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنوں کی دل جوئی کے لیے رول ماڈل ہیں نا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنوں کی دل جوئی کے لیے کس حد تک جا سکتے ہیں، کس حد تک؟ کوئی انسان دنیا میں اس حد تک نہیں گیا اپنوں کو نوازنے کے لیے، اپنوں کی دل جوئی کے لیے، اور خاص طور پہ اپنی بیوی کے لیے جتنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس حد تک گئے. ایک صحابی نے سوال کیا، ہمارے ہاں تو یہ بات مشہور ہے نا کہ ماں باپ کا حق بہت زیادہ ہے، ماں باپ کا حق بہت زیادہ. یاد رکھیں، ماں باپ کا رشتہ مقدس اور پاکیزہ ہے، لیکن سب سے اہم اور بنیادی رشتہ وہ اللہ تعالیٰ نے میاں اور بیوی کا بنایا ہے. سب سے اہم، سب سے پہلا رشتہ بھی یہ بنا جنت میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام، حوا علیہ السلام کا. دنیا کے اندر بھی یہی رشتہ باقی رہتا ہے، بیچارے بچے بچے اپنے گھروں کے ہو جاتے ہیں، بوڑھا بوڑھے زندگی گزارتے ہیں، بوڑھا بوڑھی رہ جاتے ہیں، سارے ایسے ہی دیکھتے ہیں. آخرت میں بھی یہی رشتہ باقی بچے گا میاں اور بیوی کا، بچے اپنی جنتوں میں، بچیاں اپنی جنتوں میں.
امی ابو اپنی اپنی جنت میں, بچیں گے کون؟ میاں اور بیوی. یہ ایک الگ ٹاپک ہے, بس بہت بڑھ جائے گی, بس میں کچھ اشارے ذکر کرتا ہوں صرف اس کے لیے کہ ہمارے معاشرے سے چیزیں ختم ہو جائیں. ہمارے یہاں ایک ایکسٹریم ہے, یا تو میاں بیوی کی وجہ سے جو ہے وہ ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ماں باپ کی وجہ سے بیویوں کو چھوڑ دیتے ہیں, یا بیوی کی وجہ سے ماں باپ کو چھوڑ دیتے ہیں. اعتدال ہے ہی کوئی نہیں, ایکسٹریم ہے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اعتدال سکھایا, تربیت کی. کہ ایک صحابی سوال کر رہے ہیں, عرب معاشرے میں نا بیوی سے اظہار محبت عیب تھا, نہیں کرتے تھے. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے ایک صحابی نے بھرے مجمع میں سوال کیا, من احب الناس لے, یا رسول اللہ آپ کے نزدیک سب سے زیادہ محبوب ہستی کون ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا عائشہ. اب وہ صحابی حیران ہو گئے, ان کو ذہن میں نہیں تھا کہ حضور بھرے مجمع میں عائشہ کا نام لیں گے, یقین ہی نہیں آیا. سوال بدل لیا, لیکن حضور نے نبض شناست نبض پہ ہاتھ رکھ لیا, کہا یا رسول اللہ میرا مطلب ہے کہ مردوں میں سے سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ جواب تھا کہتے ابو بکر, حضور نے کیا کہا؟ عائشہ کا باپ. ابو ہاں عائشہ کے والد ہیں, عائشہ کے والد ہیں. یہ بتانے کے لیے کہ بیویوں سے اظہار محبت کتنا ضروری ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ کی انٹرٹینمنٹ کے لیے دوڑ, حضرت عائشہ کو مسجد نبوی میں کشتی دکھا رہے ہیں. حضرت عائشہ نے یہاں سر رکھا ہوا ہے اور دو حبشیوں کی نیزہ بازی کشتی دکھا رہے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایک غزوہ پہ گئے تو صحابہ سے کہا چلو آگے چلے جاؤ, میں نے تمہاری ماں کے ساتھ دوڑ لگانی ہے. حضرت عائشہ کے ساتھ دوڑ کا مقابلہ کر رہے ہیں. حضرت عائشہ پھر کچھ سالوں بعد موٹاپا آ گیا, پھر سفر پہ گئے تو صحابہ سے کہا چلو آگے جاؤ, میں نے تمہاری ماں کے ساتھ دوڑ لگانی ہے. اب حضرت عائشہ ہار گئیں اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام جیت گئے. پہلے حضرت عائشہ جیت گئی تھی, حضور ہار گئے تھے. تو حضور نے تفریح لینے کے لیے فرمایا ہاذہ بتلک, عائشہ میں نے پچھلی ہار کا بدلہ لے لیا, میں نے پچھلی ہار کا بدلہ لے لیا. کیا خوبصورت زندگی دین, کیا خوبصورت زندگی. غزوہ بنی مستلق کا موقع آیا, میرے خیال میں اب ساروں کی آنکھیں کھل گئی ہوں گی شاید, تو کچھ کچھ غنودگی اور سستی تاری تھی, تو چستی لانا بھی ضروری ہے, یہ ایک طریقہ ہوتا ہے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام غزوہ بنی مستلق میں جا رہے تھے. اب غزوے کا سفر, اس کے اندر آپ نقطے غور کیجئے گا کہ پوری زندگی حضور نے سکھا دی, پوری زندگی. غزوے پہ جا رہے ہیں, غزوے کا سفر ہے سب سے قیمتی سفر جہاد کا, نہ حج کا نہ عمرے کا نہ کوئی اور سفر, سب سے اعلیٰ سفر ہوتا ہے. اس سفر پہ ہیں تو حضرت عائشہ کا ہار کھو گیا. کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہار کھو گیا, جب تک نہیں ملے گا آگے کوئی نہیں جانا, ہار تلاش کر کے دیں. آپ علیہ السلام نے صحابہ سے کہا اپنی والدہ کا ہار تلاش کرو. اسی ہار تلاش کرنے میں عصر بھی چلی گئی, مغرب بھی چلی گئی, عشاء بھی چلی گئی. پڑاؤ کیوں ہوئے لشکر نے, ہمارا عمرے کا ٹکٹ یا حج کا ٹکٹ یا ہماری گاڑی وہاں سے یہاں پہ یا آپ کی اپنے علاقوں سے یہاں پہ لیٹ ہو جائے نا, ہم کیا کرتے ہیں پھر اپنوں کے ساتھ؟ نہ ڈرائیور کو چھوڑتے ہیں نہ گھر والوں کو چھوڑتے ہیں, خیر پھر کسی کی بھی نہیں ہوتی. حضرت عائشہ کا وہ سفر, تو مغرب بھی گئی عشاء بھی چلی گئی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہار تلاش کروا رہے ہیں اور وہاں کافروں سے لڑنے جانا ہے. عشاء جب ہو گئی, عشاء میں پانی ختم ہو گیا تو صحابہ آ کے ابوبکر صدیق سے کہنے لگے کیا ضرورت تھی, ایک ہار کی وجہ سے سارے لشکر کو روک دیا, سارا پانی ختم ہو گیا, کھانے کو بھی جو ہے وہ بڑے مسائل ہو رہے ہیں, کیا ضرورت تھی یہاں پڑاؤ ڈالنے کی؟ تو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے تو بڑے, جب کسی انسان کو بار بار پش کیا جائے نا تو وہ تنگ آ ہی جاتے ہیں, تو اپنی بیٹی کو ڈانٹنے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے خیمے میں گئے. اندر جا کر کیا دیکھتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام مزے سے حضرت عائشہ کی ران پہ سر رکھ کے سو رہے ہیں. تو ابوبکر صدیق یہ منظر دیکھ کے, اب میں عائشہ کو کیسے ڈانٹوں؟ تو حضرت عائشہ جو آپ علیہ السلام سو رہے ہیں, حضرت عائشہ کے قریب جا کے نا تو یہاں انگلی مار رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں تیری وجہ سے سارا کچھ ہوا, کیوں رکوایا تو نے, یہ تو نہ کرتے تو یہ سارے مسائل نہ ہوتے, تیری وجہ سے ہوا.
اب عائشہ کہتی کہ میں سخت ہو کے بیٹھ گئی کہ یہاں پر علیہ السلام بیدار نہ ہو جائیں اور ابوبکر صدیق مجھے کچوکے مار رہے ہیں پانی بھی ختم، رات کی نیند بھی سب کی اچاٹ ہو گئی، سفر بھی جہاد کا ہے۔ صبح ہوئی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا عائشہ پانی کا انتظام کیا جائے، کیا رسول اللہ اس سے کہتے تو سارے لڑ رہے ہیں پانی ہے ہی کوئی نہیں، پانی ختم۔ اللہ تعالیٰ کو یہ ادا اتنی پسند آئی، یہ کلچر بچانا تھا، یہ ایک ہمیں زندگی سکھانی تھی میاں اور بیوی کی، یہ ایک رشتہ جو اللہ نے بنایا اس کو دنیا کے سامنے لے کے آنا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کہا، نہ ڈانٹا نہ ناراض ہو، بلکہ کیا کہا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر آیت اتری، گویا کہ آیت یہ کہہ رہی ہیں میرے نبی کوئی بات نہیں، آپ نے اپنی بیوی کی دل جوئی کے لیے، ایک کمزور مخلوق کے حقوق کی ادائیگی کے لیے، اس کے دل کے اندر یہ احساس جتلانے کے لیے کہ تم ہمارے سروں کی تاج ہو، تم ہمارے گھر کی ملکہ ہو، یہ ساری چیزیں جتلانے کے لیے اللہ گویا کہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بات نہیں، ساری انسانیت کے لیے وضو کا طریقہ پانی تھا، لیکن میرے نبی نے انسانوں کے سامنے یہ گھر کی زندگی لانے کے لیے جو کیا ہے کوئی بات نہیں، میں نے حکم بدل دیا، تم مٹی سے وضو کر لو۔ تیمم کی آیتیں اتار دیں، فَإِن لَّمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا، کوئی بات نہیں پانی نہیں ہے تو کیا ہو گیا، مٹی سے وضو کر لو۔ اب جب یہ کہا گیا کہ مٹی سے تیمم کر کے نماز ادا کریں تو صحابہ اتنے خوش ہوئے، وہ جو پہلے غصے ہو رہے تھے نا، اب کہنے لگے کہ اس گھر کی وجہ سے بڑی برکتیں آتی ہیں، عائشہ کی وجہ سے زمین پر بڑی برکتیں آتی ہیں، یہ اس گھرانے کی کوئی پہلی برکت نہیں، پہلی برکت۔ تو یہ زندگی آپ علیہ الصلوۃ والسلام سکھا رہی ہے، کردار پیش کر رہے ہیں۔ تو عام طور پہ اب گاؤں دیہاتوں میں یہ معاملے اور مسائل زیادہ ہوتے ہیں، تو چونکہ ہمارے یہاں سسٹم تو وہی چلا آ رہا ہے نا، جوائنٹ سسٹم، فیملی سسٹم، لیکن بچے بچیاں پڑھ لکھ گئی ہیں، سوچ تو ہماری بن گئی ہے مغربی، ذرا آزادی والی، وہ کام کاج کرنے والی ہے نہیں، رہتے اکٹھے ہیں تو وہ ایک ہی جمع جگہ میں نیگیٹو پوزیٹیو نہیں ہو سکتے، وہ تو پھر لڑیں گے، دو چیزیں نیگیٹو پوزیٹیو ہو تو لڑائی تو ہوگی۔ تو بہرحال یہ چیزیں لوگوں کو بتائیں، سکھائیں، اپنی زندگیوں میں بھی لے کے آئیں، انہی طریقوں سے اپنی زندگی کو آگے بڑھائیں، تو انشاءاللہ اللہ تعالی ہماری زندگی کو جنت نما بھی بنا دیں گے، اور اللہ تعالی جو ہے وہ ہمیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مبارک طریقوں پر عمل پیرا ہو کے انہیں پوری دنیا کے اندر پھیلانے کی توفیق بھی نصیب فرمائیں۔ بس سوال ہے تو پوچھ لیں۔ جی کھل کے سوال کریں۔ جی جی سر، تو آپ نے سمامہ کے بارے میں واقعہ بتایا، کیا میں نے سنا تھا سنی تھا، انہوں نے جب تین دن کو قید رکھا گیا تو انہوں نے حضور کی طرف دیکھا نہیں تھا، نہیں نہیں کچھ چیزیں افسانہ ویسے مشہور ہو گئی ہیں، ظاہر ہے جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام تو سوال کر رہے ہیں نا، ان سے آگے سوال کر دے سمامہ کیا حالت ہے، تو یہ دیکھ کر ہی سارا کچھ ہو رہا ہے۔ اصل میں ہمارے یہاں جو تاریخ لکھی گئی ہے یا جو چیزیں اور آ گئی ہیں چھوٹی کتابوں میں، عربی سے اردو میں کنورٹ ہو کے، بہت ساری چیزیں افسانہ کے اندر آ گئی، بہت سارا افسانہ ان کے اندر آ گیا۔ اس وجہ سے ہمیں اگر سیرت پڑھنی ہے، تاریخ پڑھنی ہے، تو کوشش کیا کر کے معتبر پڑھا کر۔ بلکہ اس میں بھی میں آپ کو بتا دوں، اچھا آپ کا سوال یہ چیز مجھے اور یاد آ گئی، وہ کہتے ہیں نا کہ ہر چیز کو نہیں پڑھنا، اب تو ہم کہتے ہیں نا کہ ہر چیز کو پڑھنا چاہیے، ہمیں تو ہمارے لوگ ہی سکھاتے ہیں نا آزاد ہیں تو، حالانکہ بالکل بات غلط ہے۔ بغیر سانپ کا منتر پکڑے، بغیر سانپ کا پکڑنے کا منتر سیکھے، اگر سانپ پکڑیں گے تو سانپ ہمیں ضرور ڈسے گا، ضرور کاٹ لے گا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی شخصیت، ہم سے تو زیادہ ذہین ہوں گے نا وہ، اور ان کے ہاتھ میں کیا تھی، بائبل، انجیل کے 1400 سال پرانے نسخے، آج والی نہیں، وہ وقت کافی حد تک ٹھیک تھی۔ حضرت عمر کے گمراہ ہونے کا کوئی اندیشہ نہیں ہے، نہ ہو سکتے تھے، تو آپ علیہ السلام گواہی دے رہے ہیں کہ شیطان ان کے قریب نہیں آتا۔ لیکن جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت عمر کے ہاتھ میں بائبل دیکھی تو چہرہ غصے سے سرخ ہو گیا، سرخ ہو گیا، اور پھر فرمایا کہ عمر، اللہ کی قسم، لو کان عیسیٰ حیاً لما وصی اللتی بائی، اگر عیسیٰ علیہ السلام، لو کان موسیٰ حیاً لما وصی اللتی بائی، اگر موسیٰ علیہ السلام زندہ ہوتے
تو میری کتاب پڑھے میرے پیچھے چلے انہیں بھی نجات نہیں مل سکتی تھی. میرا قرآن پڑھو, جو باتیں میں نے کہیں وہ پڑھو, تمہیں بائبل انجیل پڑھنے کی ضرورت نہیں. تو اس وجہ سے ہمیں وہ کتابیں پڑھنی چاہیے جو مستند ہوں, جن کے لکھنے والے مستند ہوں. تو وہ اپنے بڑوں سے جب بھی کوئی کتاب خریدیں اپنے بڑوں سے پوچھ کے پڑھیں. میں 11 سال مدرسے میں پڑھ کے میرے پاس ایک کتاب آ گئی, رائٹر ذرا وہ ایتھسٹ قسم کا آدمی تھا, آزاد خیال. میرے استاد نے میرے ہاتھ میں کتاب دے کے مجھے ڈانٹا, حالانکہ مجھے پتا تھا صحیح غلط کا, پھر بھی ڈانٹا کہ تم اتنے بڑے ہو گئے کہ ان کتابوں کو پڑھنا شروع کر دیا. تو اس وجہ سے بہت ساری چیزیں ہمارے افسانے کی شکل میں آ گئی ہیں. تو دیکھ کے ان چیزوں کا, مستند چیزوں کا مطالعہ کیا کریں. جی حق بات حق نیت سے صحیح موقع صحیح وقت پر کی جائے. اس میں ایک ایڈیشن کرنا چاہوں گا. جی جی سر, میں نے بھی سنا تھا جی جی, کہ حق بات حق نیت صحیح جو شخص ہے اس کو وہ صحیح وقت پہ کی جائے, یعنی وہ شخص بھی صحیح ہونا چاہیے جس کو آپ نے بات کرنی ہے. جیسے اب آج ہم نے اپلیکیشن پڑھی ہیں, اگر یہاں مالیوں کو بٹھا دیا جائے تو ان کو پڑھا دی جائے تو آئی تھنک. جی جی ظاہر ہے, بالکل صحیح فرما رہے ہیں, بالکل صحیح فرما رہے ہیں. جی اور کسی کا سوال؟ جی پانی دیجیے. جزاک اللہ. جی آپ نے فرمایا کہ جو مستند کتابیں ہیں اگر ہم کسی کے نظریات سے اختلاف رکھتے ہیں تو جب تک ہم ان کے نظریات کو نہیں پڑھیں گے. وہ ایک اگلا سٹیپ ہے نا, وہ میں نے عرض کیا نا, سانپ کا منتر پکڑنے کا منتر سیکھ لینے کے بعد آپ اس کو پکڑیں آپ کو کچھ بھی نہیں کہے گا. آپ کو پہلے پتہ ہونا چاہیے اپنی بارے میں, اپنی کتابوں کے بارے میں, اپنے نظریات کے بارے میں 100% آپ کو درست پتہ ہوگا تو آپ جب اس کو پڑھیں گے تو تنقید کی نیت سے پڑھیں گے. لیکن اگر آپ کا مائنڈ خالی ہے, کچھ پتہ ہی نہیں, تو جو بھی مائنڈ میں چیز آئے گی آپ کو وہ ٹھیک لگے گی. آپ کے پاس کوئی پیرامیٹر نہیں ہے کہ یہ ٹھیک ہے غلط ہے, اس کے لیے پہلے آپ کے پاس وہ پیمانے ہونے چاہیے. یہی وجہ ہے میرے پاس لمز کے 2 اسٹوڈنٹ پڑھنے آتے ہیں, اچھی خاصی فیملی کے یہاں پہ, وہ چلے گئے امریکہ پڑھنے کے لیے. اب وہاں انہوں نے پڑھا, کچھ رشین ٹیچر تھے, اب وہ ایتھسٹ تھے, دہریے تھے. تو قرآن کریم میں بھی ان اسٹوڈنٹس نے غلطیاں نکالنا شروع کر دی. اب وہ اس طرح ذہن سازی کرتے ہیں, اب ان کو کوئی تیسرا فرینڈ میرے پاس لے کر آیا کہ آپ ان کو کچھ پڑھائیں. اب جب میں نے قرآن پڑھانا تفسیر شروع کی تو اللہ کا شکر وہ ٹھیک ہو گئے. اچھا وہ پڑھاتے کیا ہیں؟ وہ یہ, ہم تو یہ کہتے ہیں نا کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے سے ہمیں احادیث پہنچی ہیں. اب وہ جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی باتوں کو مشکوک کرنا چاہتے ہیں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کو مشکوک کرنا چاہتے ہیں, تو اسٹوڈنٹ سے سوال کرتے ہیں, اچھا بھی بتائیں آپ آج کے صدی کے لوگ زیادہ ذہین ہیں یا 14 صدیوں پہلے لوگ زیادہ ذہین تھے؟ تو ڈیفینیٹلی آپ کہیں گے کہ ہمارے پاس وسائل زیادہ ہیں, ہمارے پاس سورسز زیادہ ہیں, مواقع زیادہ, ہم زیادہ ذہین ہیں, وہ زیادہ ذہین نہیں تھے. تو اگلا سوال وہ ٹیچر یہ کرے گا, اچھا آپ کے پاس میری بتائی ہوئی ساری باتیں محفوظ رہتی ہیں جیسے ہم کہتے ہیں؟ تو وہ کہیں گے سر ہمارے پاس تو نہیں رہتی. تو وہ کہے گا جب تمہارے پاس, تم 14ویں صدی کے لوگ زیادہ ذہین قابل ہو, تمہارے پاس وہ ساری چیزیں میری محفوظ نہیں رہتی, تو بتائیں ابو ہریرہ کے پاس محمد کی چیزیں کیسے محفوظ رہ گئی؟ اب کچے ذہن والے کا تو یہ دماغ بنے گا کہ ہاں بات تو ٹھیک ہے, بات تو ٹھیک ہے. لہٰذا جو ہمیں علماء کیا تیار ہیں کہ ہمارے پاس حضور کی ادائیں بھی محفوظ ہیں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ہر بات محفوظ ہے, یہ تو غلط کہتے ہیں, تو غلط کہتے ہیں. حالانکہ وہ اس کا ذہن بنانے کے لیے کہ اللہ کہہ رہا ہے کہ میں نے ذمہ داری لی ہے, جیسے میں نے اپنا کلام محفوظ رکھنا ہے, نبی کا فرمان ادا بھی محفوظ رکھنی ہے. جب اللہ ذمہ داری لے لے تو پھر کوئی کچھ نہیں کر سکتا. اگر یہ بات آپ کے ذہن میں ہوگی پھر آپ اس کی تھیوری کے پڑھے گا تو آپ کو کچھ نہیں جائے گی. لیکن اگر آپ کو ان باتوں کے نہیں پتا اسلام کیا کہہ رہا, آپ اس کو سنو گے پڑھو گے, آپ ضرور متاثر ہوگے. اس کا پیمانہ ہے, اس کی حد کیا ہے؟ کیا حضرت عمر اس قابل نہیں تھے کہ وہ دوسروں کے درجے سے آفتہ تھے؟ ابھی تو پورا قرآن نہیں آیا تھا نا, ابھی تو پورا قرآن نہیں اترا تھا. پورے قرآن پورے احکامات کے اترنے سے پہلے وہ پچھلا ایڈیشن پڑھنا چاہ رہے تھے, بعد میں اس قابل ہو گئے کہ اس کو صحیح غلط کی تمیز کر سکے, فیصلے لے سکے. سب اس میں جو آج سے جو نکات آپ نے پیش کیے,
ये हर एक मुसलमान बल्कि हर एक इंसान के लिए बोध रहेंगे कि हमें हैं उससे फ़ायदा उठाया जा सकता है। लेकिन इसमें जो है ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो ज़िंदगी है जैसे जैसे गुजरी उसमें वाक़ियात आते गए तो उसमें हम ये चीज़ें वहाँ से ली गई। कोई मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि ऐसा वाक़या कोई ऐसी चीज़ बता दी जिसमें बाकायदा स्कूलिंग हम सब लोग टीचर्स हैं स्कूल से ताल्लुक रखते हैं स्कूलिंग के हवाले से कोई आज की वाक़या हो कोई आप देखिए ये जो तरीक़े हैं ये तो सारे ही आप अलैहिस्सलाम के बैठने के आदाब पढ़ने के आदाब पढ़ाने के आदाब हुजूर से पहले तो दुनिया में जहालत ही जहालत थी। आप अगर अरस्तु सुकरात बुकरात अफलातून को इनका फ़लसफ़ा राइज है ना यूरोप में तो ये चलता है इनके यहाँ ये तौर तरीक़े नहीं हैं ना पढ़ने पढ़ाने के ये अंदाज हैं। अरस्तु के बारे में तो वो तो किसी को वक़्त नहीं दिया करता था उसके पास कोई पढ़ने आता था वक़्त नहीं ऐसा ना। अब आप अलैहिस्सलाम के पास एक बुढ़िया रोक के पूछ रही आप उसको बता रहे हैं गली में खड़े होके तो सीखने सिखाने पढ़ने पढ़ाने के आदाब तो हमें हुजूर ने दिए हैं किसी आप ऐसे बैठे ये बैठना ऐसे बैठ के पढ़ना ये किसने बताया ये हमारे नबी ने बताया। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम इंसानी शक्ल में तशरीफ लाए आप अलैहिस्सलाम दो जानों को बैठे हैं अदब के साथ बैठे हैं और वो पूछ रहे हैं जवाब दे रहे हैं तो हुजूर ने जब चले गए सहाबा ने पूछा ये कौन थे फरमाया हाज़ा जिब्रील अताकुम युअल्लिमुकुम दीनकुम ये जिब्रील है जो तुम्हें तुम्हारा दीन सिखाने आए थे दीन ये तौर तरीके तो हमने हुजूर के बताए हैं। तो आप कोई भी बात ले लें आप अलैहिस्सलाम से पहले तो उसका कोई मुजीद कोई बताने वाला कोई सुनाने वाला नहीं कहीं से भी नहीं मिलती। ईसाई अब में तो ये तालीमात है ही नहीं। ईसा अलैहिस्सलाम को तो मज़हब ही सिर्फ 3 साल रहा 30 साल में उनको ये किताब दी गई 33 साल में अल्लाह ने अपने पास बुला लिया तो ईसाइयत तो है ही ना किस दिन उस दिन में तो इंसान की हजरत ईसा ने तो शादी भी नहीं की जिंदगी होती ही अपने पराए दुश्मन दोस्त में शादियों के बाद है हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को दुश्मन ही कोई नहीं मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग Please subscribe, like, share, Mufti Sufyan.